وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارک مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگو اور بھائیو، اور قابل احترام معزز علماء کرام، آج بتاریخ 4 ذی القعدہ 1428 ہجری مطابق 14 نومبر سن 2007 عیسوی کو المکتب التعاونی للدعوت والارشاد و تعت الجالیات کے زیر اہتمام اس خوبصورت سے ایڈیٹوریم میں جو اجلاس منعقد ہوا ہے محافظہ دو آدمی کے تحت، اس میں جس موضوع پر آپ حضرات سے گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں، وہ موضوع اعلانات کے ذریعے آپ حضرات کو معلوم ہوا ہوگا، وہ موضوع ہے وسیلے کا بیان اور قبروں اور زیارت قبور. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اس موضوع کی وضاحت قرآن و سنت کی روشنی میں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو علم و عمل سے مالا مال فرمائے، اور اللہ عزوجل ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور ہمارے والدین کے اوپر رحم فرمائے. آمین یا رب العالمین. حضرات، اس سے پہلے کہ میں اپنے اس موضوع کی تشریح اور اس کی توضیح اور اس کی تفصیلات آپ حضرات کی خدمت میں رکھوں، میں اللہ عز و جل کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس اللہ نے مجھ ناچیز بے علم کم بے عمل اور کم علم کو یہ توفیق ادا فرمائی کہ عرصہ دراز کے بعد، کافی عرصے کے بعد دو آدمی کا نام سنتا رہا، لیکن دو آدمی میں کبھی آنے کی توفیق نہیں ملی. عرصے دراز کے بعد یہاں کے احباب ٹیلی فون کے ذریعے اور قرب و جوار میں بھی جادیہ اور دیگر احباب کرتے رہے، لیکن آج اللہ عز و جل نے مجھ ناچیز کو یہ توفیق بخشی کہ میں اپنے ان ہستے اور منور اور روشن چہرے رکھنے والے بھائیوں کے درمیان موجود ہوں، اور میں یہاں پہ کھڑا ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی کچھ باتیں بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. میں اللہ عز و جل کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد میں اس مکتب کے مدیر محترم کا بھی، المکتب التعاونی دعوت ارشاد و تجارت دو آدمی کے مدیر کا بھی میں شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھ ناچیز کو یہ موقع دیا. اور اس کے بعد میں اپنے خاص برادرم حضرت معاذ ریاض الدین صاحب حضرت اللہ کا بھی میں مشکور ہوں، جن کی جد و جہد اور جن کی جد و جہد اور کوششوں کے نتیجے میں میں آج آپ کے سامنے کھڑا ہوں، اور ساتھ ساتھ اپنے قرب و جوار سے، مختلف مکاتب سے، جالیات سے آئے ہوئے اپنے محترم علماء کرام کا، اور قرب و جوار سے آئے ہوئے اپنے احباب کا، اور اس بستی کے لوگوں کا بھی میں تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ حضرات اپنا قیمتی وقت، جبکہ آج بدھ کا دن ہے اور صبح آپ کو ڈیوٹی بھی دینی ہے، اس کے باوجود بھی آپ یہاں تشریف لائے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو سننے کے لیے اس محبت میں. اللہ تعالی ہم سب کے آنے جانے، اسی طرح بریدہ سے آئے ہوئے اپنے احباب کا بھی میں مشکور ہوں کہ ہم سب کی اس حاضری کو اللہ تعالی قبول فرمائے، اور اللہ عز و جل ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. دوستو اور بھائیو، وقت کی قلت کو محسوس کرتے ہوئے، چونکہ صبح ڈیوٹی بھی کرنی ہے آپ حضرات کو، میں آپ حضرات کا زیادہ وقت تو نہیں لوں گا، لیکن اس مختصر سے وقت میں میں ایک اہم موضوع آپ حضرات کی خدمت میں رکھنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے کہ میں اپنے اس موضوع میں داخل ہوں، چند باتیں گوش گزار بنیادی طور پر کر لیں. سب سے پہلے اپنے سوئچ آف کر لیں موبائلز جتنے بھی ہیں، تاکہ جتنی دیر بھی بیٹھیں سکون کے ساتھ بیٹھیں، نہ ہمیں ڈسٹرب ہو نہ آپ کو ڈسٹرب ہو. دوسری بات یہ ہے
کہ آج کا جو یہ موضوع ہے یہ بڑا ہی اہم اور بڑا ہی بنیادی موضوع ہے، اور آج کا یہ موضوع جس حصے سے متعلق ہے وہ حصہ بڑا ہی حساس اور بڑا ہی ضروری حصہ ہے، یعنی عقیدہ توحید سے متعلق آج کا یہ موضوع ہے وسیلے کا. عقیدے کی صحت اور عقیدے کی درستگی اور عقیدہ صحیح ہونا چاہیے، اس میں کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے. ہر ایک کی خواہش اور ہر ایک کی چاہت یہ ہوتی ہے کہ اس کا عقیدہ درست ہو، ایمان صحیح ہو، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اعمال جو ہم کرتے ہیں ان کا دار و مدار ایمان کی صحت اور درستی کے اوپر، اسی کے اوپر اس کا مدار ہے. اگر ایمان غلط ہے، عقیدہ صحیح نہیں ہے، تو انسان ہزار ہزار اعمال کر لے، اچھے سے اچھے اعمال کر لے، ان اعمال کا اللہ رب العزت کے ہاں کوئی ان کی وقات یا اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے. تیسری بات جو ہمیں ذہن نشین کرنی ہے آج کے موضوع کے تعلق سے، وہ یہ نقطہ ہے کہ امت محمدیہ کے اندر انحرافات، یا اس سے پہلے جو امتیں تھیں، یہود تھے، نصارہ تھے اور دیگر نبیوں کی امتیں جو گزری ہیں، ان کے اندر جو انحرافات پیدا ہوئے، جو گمراہیاں آئیں، جو بھٹکے وہ اور جہنم کا یا اللہ کے غضب کا یا اللہ کے عذاب کا وہ قومیں شکار ہوئیں، ان انحرافات کے اسباب کیا تھے؟ یقیناً ہم پورے اسباب تو نہیں بیان کر سکتے، بہت سارے اس کے اسباب تھے، لیکن اس میں ایک بنیادی سبب یہ بھی تھا کہ وہ، یا آج کے جو امت کے اندر انحرافات یا اختلافات موجود ہیں، آج یا کل جو لوگ بھی انحرافات کے، گمراہیوں کے شکار تھے یا بدعقیدگی کے شکار تھے، اصل بنیادی سبب بہت سارے اسباب ہیں، لیکن ان میں ایک بنیادی سبب یہ بھی ہے کہ اللہ کے کلام اور انبیاء اور رسول کے کلام کو سمجھنے کے لیے، ان کی باتوں کو سمجھنے کے لیے انہوں نے اپنے ذہن اور اپنے دماغ کا استعمال کیا. من مانی اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی تعبیر کرنا، من مانی اپنے مزاج سے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کے معنی اور مفہوم امت کے اندر بیان کرنا، یہ بھی تمام اسباب میں سے ایک سبب تھا. آج بھی امت کے اندر، مسلمانوں کے اندر بہت ساری جو غلط باتیں، بدعقیدگی کی باتیں، گمراہیوں کی باتیں جو پھیلی ہوئی ہیں، ان کا بھی بنیادی سبب، اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ وہ قرآن و سنت کے معنی اور مفہوم کی تعین اپنے دماغ اور اپنے مزاج اور اپنی منمانی کرتے ہیں، جبکہ اصول یہ ہے، ضابطہ یہ ہے اور ہمارا منہج اہل السنہ والحدیث کا یہ ہے کہ قرآن کی اور احادیث کی باتوں کو علی منہج فہم السلف، سلف نے جس طرح سمجھا ہے، سلف سے مراد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں، ان کے شاگرد ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے قرآن دیا اور انہوں نے سمجھا، اور اس قرآن کو جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سمجھایا اور انہوں نے معنی بیان کیا، صحابہ نے اپنے شاگردوں کو سمجھایا، تابعین جن کو ہم کہتے ہیں انہوں نے جس طرح سمجھا، ہمیں بھی اسی طرح سے قرآن و سنت کو سمجھنا چاہیے جس طرح انہوں نے سمجھایا ہے. ایک لفظ کا معنی جیسے انہوں نے بیان کیا ویسے ہمیں بھی بیان کرنا ہے اور قیامت تک بیان کرنا ہے. اس میں ہمارے دماغ میں وہ لفظ سمجھ میں آئے نہ آئے یہ الگ بات ہے، اس کی حکمت ہم سمجھ سکیں نہ سمجھ سکیں، سمجھ رہے نا، لیکن جس طرح ہم کو حکم دیا گیا ہے، جس طرح ہم کو بتلایا گیا ہے، اسی طرح ہم سمجھیں. بس یہ اصول ہے، یہ ضابطہ ہے اور ہمارا یہی منہج ہوگا، اور یہی ہر اہل سنت والجماعت، ہر مومن آدمی کا یہی منہج اور یہی طریقہ جنت میں لے جانے والا ہے. اس کے برخلاف ضلالت اور گمراہیاں، ہر آدمی کو اس کے مزاج کے مطابق چھوڑ دو تو پھر ہر آدمی اسی سے کفر نکالے گا، آپ اس سے توحید نکالیں گے، وہ آدمی اپنے مزاج سے اسے کفر نکالے گا، آدمی اس سے شرک نکالے گا، آدمی اسی حدیث سے بدعت ثابت کرے گا. چنانچہ آج ایسا ہو رہا ہے کہ قرآن و سنت کے معنی اور مفہوم کو جب اقوال اور فلانے کے مزاج کے مطابق جب اس کی تشریحات کی جانے لگی تو پھر گمراہیاں عام ہو گئیں اور امت پارا پارا ہو گئی، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی، انتشار ہو گیا، مختلف مسجدیں، مختلف ناموں کی تنظیمیں، تحریکیں، جماعتیں پنپنے لگیں، اور جناب عالی ہر ایک اپنی اپنی ڈگ ڈگی اور اپنی اپنی ڈفلی بجاتا ہوا پھر رہا ہے. اس میں اتحاد کا ایک نہایت ہی اہم اور سیدھا سا راستہ یہ ہے کہ قرآن و سنت کے معنی کو اسی طرح سے رکھو جس طرح صحابہ نے بیان کیا، تابعین نے بیان کیا، مفسرین نے بیان کیا. بس ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اسی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں، یہی منہج ہے اہل السنہ والحدیث کا اور ہم سب کا یہی منہج ہونا چاہیے.
پانچویں بات یہاں یہ بات بھی دھیان میں رکھنی چاہیے کہ عقیدہ جو بنتا ہے وہ کسی کے ہمارے آپ کے یا بڑے سے بڑے لوگوں کے قول اقوال ان کے فرمان سے نہیں بنتا ہے، ایک بنیادی اہم ضروری بات ہے۔ عقیدہ، عقیدہ جو ہم نے دل میں بٹھاتے ہیں، ایمان جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا دوسرا نام ایمان بھی ہے، یہ ایمان قرآن سے بنتا ہے۔ کس سے بنتا ہے؟ قرآن سے بنتا ہے۔ یہ ایمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بنتا ہے۔ دو ہی چیزیں ہیں جس سے ایمان بنتا ہے، یعنی بنتا ہے مطلب، یعنی ایمان انہی دونوں چیزوں سے سجتا اور سمرتا ہے۔ ایمان کی اساس اور بنیاد انہی اللہ اور اس کے رسول کے فرمان پر ہے، بس اس کے بعد کسی اور کا قول اور فرمان ایمان نہیں کہلا سکتا، نہ ایمان کی مدار بنیاد بن سکتا ہے، نہ ایمان کی اساس بن سکتا ہے، نہ ہی اس سے عقیدہ ثابت ہو سکتا ہے اور نہ ہی اس سے عقیدہ بن سکتا ہے۔ یہ بنیادی بات بھی بنیادی اپنے دماغ میں آپ رکھیے تاکہ آگے ہماری باتیں سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو۔ نمبر چھ، چھٹی بات یہ ہے کہ ہر کلمہ پڑھنے والا مومن، ہر کلمہ پڑھنے والا شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ جہنم سے بچ کر جنت کا راہی بنے، جنت کی راہوں پہ چلے، جنت میں جائے، اور اس کے لیے وہ جنت کی راہ تلاش بھی کرتا ہے، ڈھونڈتا بھی ہے، یعنی صراط مستقیم اور راہ ہدایت کی راہ پر چلنے کا وہ خواہش مند ہوتا ہے۔ مگر یہ صراط مستقیم یا یہ راہ ہدایت اسے کہاں ملے گی، کیسے ملے گی؟ یہ بنیادی چیز ہے۔ ہر آدمی چاہتا ہے کہ وہ صراط مستقیم پہ چلے، دعا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، نماز ہے، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ لیکن یہ صراط مستقیم یا یہ راہ ہدایت اسے ملے گی کہاں اور یہ کیسے ملے گی؟ اس کا نہایت ہی واضح اور صاف ستھرا اور دو لفظوں میں جواب قرآن کریم ہم کو دیتا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، سورہ بقرہ کی پہلی اور دوسری آیت کریمہ آپ پڑھیں، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین۔ الف لام میم، اس کا معنی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اللہ نے فرمایا یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی بھی شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، بالکل مکمل کتاب ہے اور اس میں اور یقینی کتاب ہے۔ ہدل للمتقین، اس میں متقیوں کے لیے ہدایت ہے، اہل تقویٰ کے لیے ہدایت ہے، جو برائیوں سے، گناہوں سے، معصیت سے، کفر سے، الحاد سے، شرک سے، بدعات سے دور رہتے ہیں، حرام سے، چوری سے، چکاری سے اور دیگر کبائر کبیرہ گناہوں سے دور رہنے والے، اللہ کی باتوں پر عمل کرنے والے جو اہل تقویٰ ہیں، اس قرآن میں ان کے لیے ہدایت ہے، ان کے لیے ہدایت ہے۔ اور یہ ہدایت، یہ ہدایت صرف متقیوں کے لیے اس قرآن میں ہدایت نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے اور بھی اس معنی کو، قرآن کی ہدایت کو اور بھی عام کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس میں ساری دنیا کے لوگوں کے لیے ہدایت موجود ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 87 میں 87 کے اندر ارشاد فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، قرآن اتارا گیا۔ ہدل للناس، ہدل للناس، اس قرآن میں ساری دنیا کے لوگوں کے لیے ہدایت ہے، یہودیوں کے لیے بھی، نصرانیوں کے لیے بھی، بدھسٹوں کے لیے بھی، جین کے لیے بھی، مسلمانوں کے لیے بھی، کافروں کے لیے بھی، ملحدوں کے لیے بھی، کمیونسٹوں کے لیے بھی، کمیونزم کے لیے، دہریوں کے لیے بھی جو اللہ کا انکار کرے، سب کے لیے یہ ہدایت، یہ کتاب جو ہے کتاب ہدایت ہے۔ ہدل للناس وبینات من الہدی والفرقان، ہاں، اور اس کے اندر ہدایت ہے، فرقان ہے، کفر اور باطل، حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے والی چیزیں، اس میں ہدایت ہی ہدایت موجود ہے۔ تو اس آیت کریمہ سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اہل تقویٰ ہی کے لیے ہدایت نہیں ہے، بلکہ سارے سنسار کے لوگوں کے لیے اس کے اندر ہدایت موجود ہے، ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، سب کے لیے اس کے اندر ہدایت موجود ہے۔ اور یہ سورہ بقرہ آیت نمبر 185 کے اندر یہ آیت کریمہ موجود ہے۔ پھر یہ جو ہدایت کی تاثیر ہے، ہدایت کا جو یہ اثر ہے، یہ کسی ملک کے لیے خاص نہیں، کسی زمانے کے لیے خاص نہیں، کسی قوم کے لیے خاص نہیں، کسی خاندان کے لیے خاص نہیں کہ ہدایت کی یہ تاثیر صرف عربوں کے لیے ہے یا عجم کے لیے ہے یا امریکی کے لیے ہے یا یورپ کے لیے ہے یا مشرق والوں کے لیے ہے یا مغرب والوں کے لیے، نہیں، بلکہ جہاں جہاں بھی اللہ کی حکمرانی ہے، جہاں جہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت کا سکہ چل رہا ہے، وہاں وہاں سب کے لیے تاثیر ہدایت اس کے اندر موجود ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت کا فرمان سنیے، اللہ فرماتا ہے، ان ہوا الا ذکر للعالمین، ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ سارے عالموں کے لیے اس کے اندر ہدایت ہے اور اس کے اندر ذکر ہے، نصیحت ہے، یعنی اس کو پڑھ کر کے آدمی سدھر سکتا ہے، سج سکتا ہے، سمر سکتا ہے۔ خلاصہ کلام،
خلاصہ کلام یہ ہے کہ انسان کی نجات اور انسان کی فلاح و بہبود اور دنیا اور آخرت کی کامیابی اور ہدایت کا دار و مدار رب کے قرآن پر ہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر ہیں اور ہمارے عمل صالح پر ہیں۔ ہمارا ایمان اور عقیدہ رب کے قرآن اور فرمان کے مطابق ہو اور ہماری زندگی، ہمارا عمل صالح حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہو۔ تو اس طرح سے یہ ہمارا عقیدہ، ہمارا اخلاق، ہمارے معاملات، یہ سب کچھ اس کو بند کر دیں پلیز، جزاک اللہ خیر۔ یہ سب کچھ قرآن و سنت کے مطابق ہونے چاہیے، ہمارے عمل صالح سب کچھ قرآن و سنت کے مطابق ہونے چاہیے۔ یہاں ایک بات اور بنیادی طور پر موضوع ہی سے متعلق میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھتا چلوں، اور وہ یہ ہے، یہ بھی ہمیں دھیان میں اور خیال میں رکھنا چاہیے کہ بروز محشر قیامت کے دن اللہ رب العزت کے ہاں کسی کی ذات کتنی ہی محترم اور کتنی ہی معزز اور کتنی ہی اہم کیوں نہ ہو، اس ذات سے رشتے اور تعلقات روز محشر کسی کام نہیں آئیں گے۔ آپ کا کتنا گہرا رشتہ ہی کیوں نہ ہو، سب سے گہرا رشتہ آپ کس کو بیان کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں کہ فلاں فلاں کا ہمارا اس کا بڑا گہرا رشتہ ہے، میں سمجھتا ہوں باپ اور بیٹے سے بڑھ کر کے کوئی اہم رشتہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن قیامت کے دن قرآن نے ہمیں بتلایا کہ یہ رشتے بھی بیکار ہوں گے، نہ باپ بیٹے کا کام آ سکتا ہے اور نہ بیٹا باپ کے کام آ سکتا ہے۔ میاں اور بیوی کے رشتے بھی بڑے گہرے ہوتے ہیں، لیکن یہ رشتے بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں صراحتاً اس کا انکار کیا، یہ بھی کوئی کام آپ کے نہیں آ سکتے ہیں۔ چنانچہ مثال کے طور پر میں ایک دو مثالیں دے کر اپنی بات آگے بڑھاؤں گا، یہیں سے یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے اور جو اگلی بات میں بتانے والا ہوں وہ واضح طور پر آپ کے ذہن میں آ جائے گی کہ جب روز محشر کوئی کسی کے کام نہیں آ سکتا تو پھر آج ہم وسیلے کے نام پر جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ کہاں تک صحیح ہے اور کہاں تک درست ہے، پھر غیر کیسے ہمارے کام آ سکتا ہے۔ اولو العزم نبی، اور جس کو کہہ لیں سب سے پہلے رسول اس دنیا میں جو بھیجے گئے حضرت آدم علیہ السلام کے بعد، کون تھے؟ حضرت سیدنا نوح علیہ السلام تھے۔ 50 کم 1000 برس تک انہوں نے توحید کی دعوت دی اور لوگوں کو اللہ سے ڈراتے رہے اور لوگوں کو دعوت دیتے رہے کہ تم توحید پہ اوپر آ جاؤ، ایمان کو اپنا لو، لیکن کوئی بھی شخص، چند اشخاص جو تھے ان کی کشتی میں آئے بہت ہی تھوڑے لوگ، ان کا اپنا خود کا بیٹا سلبی بیٹا، وہ خود اپنے باپ کی دعوت کے خلاف ہو گیا اور اس نے اعلان بغاوت کیا۔ چنانچہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے عذاب جب بھیجا اور حضرت نوح نے اپنے لخت جگر نور نظر اور کو دیکھا کہ وہ تھپیڑوں کی نظر ہے اور وہ لہروں کے اوپر تیر رہا اور وہ اب اور تب کا مہمان ہے، وہ جانے والا ہے۔ ایک باپ اپنے ڈوبتے ہوئے بچے کو بچانے کے لیے کوئی سہارا نہیں سوائے اللہ عز و جل کے، تو اللہ عز و جل کو آواز دیتا ہے جسے قرآن میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ ونادا نوح ربہ فقال رب ان ابنی، نوح نے اپنے رب کو پکارا اور کہا اے اللہ میرا بیٹا غرق ہو رہا، من اہلی، یہ میرے اہل ہے، میرا اہل ہے، میرا خون ہے، میرا نور نظر، میرا لخت جگر ہے، اللہ اس کو بچا لے۔ وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ، اے اللہ تیرا وعدہ سچا ہے اور تو حکم الحاکمین ہے۔ یہ اللہ رب العزت سے حضرت نوح علیہ السلام نے سفارش کی، قال یا نوح، اللہ نے آواز دیا اے نوح، انہ لیس من اہلک، یہ آپ کے اہل کا نہیں ہے، یہ آپ کا ہوتا تو آپ کے اوپر ایمان لاتا، اس سے آپ کا کوئی رشتہ اور تعلق نہیں، انہ عمل غیر صالح، اس کا عمل صحیح نہیں تھا، یہ بدکار آدمی ہے، یہ بیکار آدمی، اس کا ایمان اور عقیدہ صحیح نہیں ہے۔ فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم، جس کا تمہیں علم نہ ہو مجھ سے اس کا سوال مت کرو، انی اعیدک ان تکون من الجاہلین، سنو میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں اگر دوبارہ زبان کھولی تو جاہلوں میں شمار کیے جاؤ گے۔ اللہ اکبر، اپنا سلبی بیٹا، لخت جگر، نور نظر، آپ یہیں سے آپ اس موضوع کو سمجھ جائیں، عقل مندوں کے لیے اشارے کافی ہوتے ہیں، بہت زیادہ تقریر سن کر کے آدمی سن کر کے ہو سکتا ہے پتھر بن جائے، لیکن قرآن کی چند آیتیں ہی آپ کی ہم سب کی ہدایت کے لیے کافی ہیں۔ یہیں سے سمجھ جائیے کہ جب اپنا سلبی بیٹا، اپنا باپ، اور وہ بھی اولو العزم نبی، پہلا رسول،
جس نے 1000 برس تک رب کی غلامی کی، بندگی کی، دعوت و تبلیغ کی، مار سہے، تکلیفیں برداشت کی، سب کچھ جھیلا، اس کو صلہ کیا مل رہا ہے کہ اس کا بیٹا اس کی نگاہوں کے سامنے ڈوب رہا ہے اور وہ رب سے التجا اور فریاد کر رہا ہے، نبی ہو کر، رسول ہو کر، اس کے باوجود بھی اس کی فریاد کو اللہ ٹھکرا دے رہا ہے اور کہا اگر آئندہ زبان کھولی تو جاہلوں میں سے ہو جاؤ گے. جب یہ نہیں کام آ سکتے، جب ہماری بے ایمانی، ہمارے اندر اگر کمی ہو، ہمارے اندر اگر نقص ہو، اور وہ نقص ایسا نقص نہیں بلکہ ایمان اور عقیدے کا فالٹ ہو، جب یہ نہیں کام آ سکتے تو آج جو ہم نے للو پنجو جمن سبراتی بنا بنا کر کے پوجنا شروع کیا ہے، یہ کہاں سے کام آئے گی؟ اندازہ لگا لو آپ. واضح سی چیز ہے، صاف. حضرت ابراہیم علیہ السلام، اللہ عز و جل نے جن کا تذکرہ قرآن میں اکیلے تنہ تنہا ان کو انجمن قرار دیا، ان ابراہیم کان امہ، تنہ تنہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کن مشقتوں اور کن مشکلات اور کن امتحانات سے نہیں گزرے حضرت ابراہیم علیہ السلام. آج جو ہم حج کر رہے ہیں، منا جاتے ہیں، مزدلفہ جاتے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، صفا مروہ کی سعی کرتے ہیں، قدم قدم پر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یاد تازہ ہوتی ہے. احرام میقات سے لے کر کے پورا حج حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نقالی ہے. یہ وہ رسول ہیں جن کے قدم کو، جن کے عمل کو ہمارے لیے فرض قرار دیا گیا، ایمان کا ایک جز قرار دیا گیا، حصہ قرار دیا، رکن قرار دیا گیا. کیا ہوگا؟ صحیح بخاری کی روایت میں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن جب ان کے والد، جب یہ اپنے والد کے بارے میں سفارش کریں گے، آدرس جو بتگر تھا، بت فروش تھا، اللہ کا وعدہ یاد دلائیں گے کہ اللہ تو نے کہا تھا روزے محشر میں تمہیں رسوا نہیں کروں گا، میرے باپ کو جنت میں داخل کر دے. اللہ رب العزت فرمائے گا کہ ابراہیم، میں نے کافروں اور مشرکوں پر جنت کو حرام قرار دیا ہے، مشرک کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. سنو، اپنے پیروں کے نیچے دیکھو. چنانچہ جب وہ اپنے پیروں کے نیچے دیکھیں گے تو ان کا باپ آدر بجو کی شکل میں، گندگی میں، لتھڑا پتھڑا سسک رہا ہوگا. اللہ فرشتوں کو حکم دے گا، اس کی ٹانگیں پکڑ کے جہنم میں ڈال دو. باپ کے بیٹے کے سامنے اس کے باپ کو گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. قرآن نے سارے نسخے بیان کیے ہیں سمجھنے والوں کے لیے. ہاں، لقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، ہم نے قرآن کو ذکر کے لیے، نصیحتوں کے لیے آسان بنایا ہے، لیکن ہے کیا تم میں کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ قلیلا ما تذکرون، بہت کم لوگ نصیحت حاصل کرتے ہیں. باپ اور بیٹا اور بیٹے اور باپ دونوں کا دیکھ لیں آپ، سب کا نتیجہ سامنے. خود ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو طالب نے کیا کیا نہیں کیا اپنے بھتیجے کے لیے، آخری وقت تک کلمہ پڑھاتے رہے لیکن نہیں کلمہ نکل سکا ان کی زبان سے. انہوں نے کہا اخترت النار علی العار، میں نے جہنم میں جانا گوارا ہے، لیکن تمہاری دعوت صحیح صحیح، لیکن میں یہ نہیں سننا چاہتا میرے مرنے کے بعد کہ ابو طالب نے باپ داداؤں کے دین کو چھوڑ دیا. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا بڑی خدمت کی انہوں نے آپ کی، کیا ملا ان کو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے اتنا رحم کیا ہے، جہنم میں تو ہیں وہ، لیکن سب سے ہلکا عذاب دیا جا رہا ہے، اور سب سے ہلکا عذاب یہ ہے کہ انگار کے شولوں کے جوتے پہنائے گئے ہیں، جس کے شولے انگار کے جوتے پہنائے گئے ہیں، جس کے شولے ان کی کھوپڑیوں سے باہر نکل رہے ہیں. سب رشتے ناتے موجود ہیں، سب اعزاء اقارب، لیکن میرے بھائیوں سنو، اگر ایمان نہیں ہے صحیح تو کوئی رشتہ اور ناتا کسی کے کوئی کام آ سکتا، یاد رکھو. ہاں، اگر عمل صالح نہیں ہے تو کوئی رشتے ناتے کام آ سکتے، ہاں یاد رکھو. یہ پتہ ہم کو کیا چلا؟ معلوم یہ ہوا کہ نجات اور ہدایت کا دار و مدار رشتے اور ناتے اور قبیلے اور خاندان اور ملک اور وطن پر نہیں ہے کہ کوئی ہندوستان میں پیدا ہو تو جہنم میں جائے گا، کوئی سعودی عرب میں پیدا ہو تو جنت میں جائے گا، نہ کوئی مکے میں پیدا ہو تو جنت میں جائے گا. ابو طالب مکے ہی میں تھے، ابو جہل مکے ہی میں تھا، ابو لہب مکے ہی میں تھا، عتبہ شیبہ مکے ہی میں تھے، ہاں تھے کہ نہیں؟ کیا جنت میں گئے؟ یہ سارے جہنم میں گئے. تو زمینیں کسی کو مقدس نہیں بناتی، وہ خواہ خود کتنی مقدس کیوں نہ ہو، انسان عمل سے زندگی بنتی ہے. جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں، نہ نوری ہے نہ ناری ہے. انسان کا عمل، انسان کا عقیدہ جہاں کہیں بھی رہے، پہاڑ کی چوٹی پہ رہے، سمندر کے تہوں میں بیٹھا رہے،
کہیں بھی اگر اس کا ایمان صحیح ہے وہ مرے گا تو انشاءاللہ اللہ اسے جنت میں داخل کرے گا. لیکن اگر ایمان اور عقیدہ غلط ہے, ایمان اور عقیدہ صحیح نہیں ہے, تو کوئی مائی کا لال کسی کو جنت میں لے جا سکتا؟ باپ اپنے بیٹے کو جنت میں نہیں لے جا سکتا نبی ہونے کے باوجود, بیٹا اپنے باپ کو نبی ہونے کے باوجود نہیں لے جا سکتا. تو یہ جن سے نہ کبھی چیز نہ پہچان, نہ کبھی دیکھا, نہ بھالا, نہ کبھی کچھ نہ کچھ, لمبے لمبے چگے اور داڑھیاں اور پگڑیاں رکھ کر آپ ان کے ہاتھوں پر بیعت کر کر جنت کے کنڈے پکڑ کے جائیں گے, یہ خود ان کے جنت میں جانے کی گارنٹی نہیں. یہ کہاں لے جا کے ڈھکیلے اندھا بیل آپ اس پہ سوار ہو کے جا رہے ہیں جس کی خود منزل کا پتہ نہ ہو, جس کی خود راہوں کا پتہ نہ ہو, جو صرف دعویٰ کرے کہ میں پیر ہوں, میں بہت بڑا سجادہ نشین ہوں, میں بہت بڑا پجاری ہوں, میں بہت بڑا یہ ہوں, آؤ میرے ہاتھوں بیعت کرو, سلسلے ہم پکڑ کے لے جائیں گے. یہ قادری سلسلہ, نقشبندی چلدہ, سہروردی, چشتی, فلانی, رفاعی, بدوی, یہ سلسلے, یہ نبیوں کے سلسلے تو جنت میں لے ہی نہیں جا رہے ہیں, اس کے سلسلے کہاں سے لے جائیں گے؟ اس لیے ہوش کے ناخن لو مسلمانوں, بھول بھلیوں میں مت رہو, وقت بہت کم ہے اور زندگی بہت تھوڑی ہے, دنیا کمانے میں مصروف ہو, اس سے زیادہ اپنے اس دنیا کی فکر کرو جو ہمیشہ ہمیشہ جہاں جانا ہے. یہ چند دن کی زندگی ہے, 60, 70, 90 برس تک جی لو گے, اس کے بعد جو دوسری زندگی شروع ہوگی وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. وہاں صرف دو زندگیوں کا تصور ہے, یا تو خوشیوں ہی خوشیوں سے بھری ہوئی زندگی, یا غموں سے بھری ہوئی زندگی, بس اس کے علاوہ تیسری کوئی زندگی نہیں ہے. اس کی فکر کرو, اور اس کے لیے سب سے پہلے صراط مستقیم, راہ ہدایت کی فکر کرو, چلنے سے پہلے راستے کی تعین کرو, دوڑنے سے پہلے منزل کو دیکھو, راستہ صحیح ہونا چاہیے, رخ صحیح ہونا چاہیے, تب اپنی گاڑی سٹارٹ کر کے اس سڑک پہ لے جاؤ. آپ کو جانا ہے بریدہ اور آپ ریاض روڈ کے اوپر گاڑی ڈالے ہوئے ہیں, تو آپ بریدہ پہنچ سکتے ہیں؟ آپ ریاض ہی جائیں گے, بریدہ نہیں جائیں گے. سڑک کتنی ہی پچ کیوں نہ ہو, سڑک کتنی سیمنٹڈ کیوں نہ ہو, گاڑی کتنی ہی خوبصورت اور حسین و نئی کیوں نہ ہو, کیونکہ رخ صحیح نہیں ہے. اس لیے غلط روی سے منازل کا بوجھ بڑھتا ہے. مسلمانوں, روش کارما بدل ڈالو, کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا, نہ ماں, نہ باپ, نہ بھائی, نہ بہن, اکیلے آئے ہو, اکیلے جانا ہے. اس لیے پہلی فرصت, پہلا قدم ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا ایمان اور عقیدہ صحیح اور درست ہونا چاہیے, اور اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن و سنت کو اپنے سینوں میں, اپنے دلوں میں جگہ دیں, بٹھائیں, اور یہ ایمان اور یقین رکھیں, یہی دو چیزیں ہیں جو نجات کے لیے نجات دلا سکتی ہیں. اس کے علاوہ کوئی نجات, کہیں سے کوئی نجات یا کوئی ہدایت کی راہ ہم کو مل سکتی؟ بولو, نہیں مل سکتی. یہ بنیادی طور پر, نہ کوئی ملا, نہ کوئی پیر, نہ کوئی مولوی, نہ کوئی فقیر, نہ کوئی کچھ نہیں. یہ جو کہتے ہیں نا, نگاہیں اٹھ گئیں تو ایمان کی دنیا بدل دیتے ہیں, کچھ نہیں ہوتا ہوتا ہے. یہ خود نہیں بدلتے تو آپ کو کیا بدلیں گے؟ یہ نبی اپنے بیٹے کو جہنم میں جاتا ہوا دیکھ سکتا ہے؟ نبی نے تو اپنے بیٹے پہ نگاہ نہیں ڈالی کہ بیٹا ایمان بدل دے. ابو طالب مر گئے, جہنم میں گئے, اللہ کے نبی نگاہ نہیں ڈال سکتے تھے؟ بولو, یہ پدی کے شور میں نگاہ ڈالنے سے دلوں کی دنیا بدل جاتی ہے. سب ڈھکوسلے ہیں. کیا ہیں یہ؟ بولو, ڈرو مت, بولو, ڈھکوسلے ہیں یہ. یہ سب ڈھکوسلے ہیں, سب ڈھکوسلے ہیں, چونچلے ہیں. ان کے آستانے بنا کے حق حقوق نعرے, وظیفے, یہ وہ, سب ڈھکوسلے ہیں. کوئی کسی کا کام نہیں آ سکتا ہے. آپ کا ایمان صحیح ہوگا, آپ کا عمل صحیح ہوگا, یہ دو چیزیں ہیں. اس کے بعد جب گناہ ہونا ہوں گے, وہاں شفاعت کا معاملہ آئے گا, سفارش کا, ہے کہ نہیں, وہ بات الگ ہوگی. لیکن جب ڈل بنیاد ہی ڈل ہو, تو اس کے اوپر کتنی ہی خوبصورت عمارت کھڑی کرو, بیکار ہے, وہ ڈھہ جائے گی آج نہیں تو کل. بنیاد مضبوط ہونی چاہیے, صحیح ہونی چاہیے. اب آئیے یہ دیکھتے ہیں کہ وسیلہ جو آج ہمارا موضوع ہے, اور جو میں سمجھتا ہوں شرک کی جڑ ہے, اور اسی وسیلے کو مٹانے کے لیے, اسی وسیلے کی وجہ سے کفار مکہ جہنم میں گئے ہیں. یہی ایک وسیلہ جس کو آج ہم وسیلہ کا نام دیتے ہیں, یہی وہ توسل اور یہی وہ وسیلے تھے. وسیلہ کس کو کہتے ہیں؟ وسیلے کا لغوی معنی ہے ذریعہ. جیسے بھائی ہمیں بجادیہ جانا ہے دو آدمی سے, یا ہمیں بریدہ جانا ہے دو آدمی سے, کیا وسیلہ ہے, کیا ذریعہ ہے جانے کا؟ کوئی کہے گا ٹرین ہے, کوئی کہے گا جہاز ہے, کوئی کہے گا کار ہے, کوئی کہے گا جی ایم سی ہے, کوئی کچھ. کسی کے پاس کچھ نہیں, بھائی آپ کے دو پیر ہیں, یہی ذریعے ہیں, آپ چلے جائیں. آپ آئے ہیں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ذریعے سے, کسی نہ کسی وسیلے سے آئے, سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ عالم اسباب ہے. یہاں جو بھی وسائل اور ذرائع ہیں, جائز حد کی حد تک اللہ اس کے رسول نے ہمارے لیے جائز قرار دی, اور جہاں حرام ہے اس کے حرام کی
بھی شہادت اللہ اس کے رسول نے دے دی ہے کہ یہ حرام ہے, اس کو مت, کامیابی کے لیے یہ وسیلے یہ ذریعے نہ اپناؤ, تجارت سے کامیاب ہو جاؤ, سود کھا کر کے کامیاب, سود نہ لو, یہ بھی کامیابی کا ایک ذریعہ ہے نا, تجارت اور جوا سٹا لاٹری کیا ہے, یہ بھی کامیابی کا ذریعہ ہے, تجارت بھی کامیابی کا ذریعہ ہے. لیکن اللہ نے فرمایا احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے خرید و فروخت کو جائز قرار دیا, حلال قرار دیا ہے, لیکن ربا اور سود کو کیا کیا ہے, حرام قرار دیا ہے. اس کے ذریعے آگے مت بڑھو, یہ تمہیں جہنم میں لے جانے والا ذریعہ ہے. تو خیر, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وسیلہ, آج جو عام خیال ہے ہمارے ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش اور دیگر ملکوں کے اندر جو اولیاء صالحین کے وسیلے لیتے ہیں, عام خیال جو ہے لوگوں کا, دانستہ خیال ہو یا نادانستہ طور پر وہ رکھتے ہوں, وسیلے کا جو معنی ہے وہ یہی ہے کہ کسی ذات کو اللہ اور بندوں کے درمیان وسیلہ سمجھ کر پکارنا, اس سے سفارش کا طالب ہونا, اس پر توکل اور بھروسہ کرنا وسیلہ کہلاتا ہے. اوکے, ہم اور آپ سب متفق ہیں جواب اس تاریخ پر, یہی ہے وسیلہ. عموماً وسیلے کا جو معنی ہے, عوام ہوں یا بعض علماء ہوں جو اس کی دعوت دیتے ہیں, ان کے دماغوں میں کیا ہے کہ اللہ کے درمیان اور بندوں کے درمیان کسی ذات کو وسیلہ بنانا, اسے پکارنا, اس سے سفارش کی درخواست کرنا, اس پر توکل اور بھروسہ کرنا, یہی وسیلہ کہلاتا ہے. اکثریت, غالب اکثریت اسی قسم کا عقیدہ رکھتی ہے, لیکن ذرا اور گہرائی میں جا کر کے دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وسیلہ دو طرح کا ہے. وسیلہ دو طرح کا ہے, ایک وسیلہ وہ ہے جو جائز ہے, اور ایک وسیلہ وہ ہے جو ممنوع ہے, حرام ہے, ناجائز وسیلہ ہے. جائز وسیلے کا مطلب کیا ہے؟ جائز وسیلے کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ ذرائع اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی نزدیکی حاصل کرنے کے لیے, اپنے اور اللہ کے درمیان اللہ سے محبت بڑھانے کے لیے وہ ذرائع استعمال کریں جو شریعت نے آپ کے لیے جائز قرار دیا ہے, حلال قرار دیا ہے. اور ممنوع اور ناجائز وسیلے کا مطلب یہ ہے کہ جس کے اوپر شریعت کی مہر ہی نہ ہو, اپنی منمانی آپ نے ذریعہ اور وسیلہ بنا لیا ہو, وہ ذریعہ ممنوع اور حرام ذریعہ کہلاتا ہے, اور اس کا شریعت میں کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. میرے عزیزوں, میرے دوستو, قرآن کریم کو اگر آپ کھنگالیں, پورے قرآن کو اگر آپ پڑھیں, تو پورے قرآن کریم میں لفظ وسیلہ دو مقام پر آیا ہوا ہے. کتنی جگہوں پہ آیا ہوا ہے؟ دو جگہ پر. چنانچہ ایک سورہ المائدہ آیت نمبر 35 میں اللہ عزوجل نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, وابتغوا الیہ الوسیلہ, وابتغوا الیہ الوسیلہ, اور اس کا وسیلہ تلاش کرو, اس کا وسیلہ تلاش کرو, اور وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون, اور اس کی راہ میں جہاد کرو تاکہ تمہارا بھلا ہو, تم کامیاب ہو سکو. میں نے شروع میں آپ کو بتلایا کہ قرآن کریم کی یہ آیت ہے جس کا ترجمہ میں نے بتلایا آپ کو. اب آئیے یہ دیکھتے ہیں, میں نے شروع میں آپ کو بتلایا قرآن کو, احادیث کو اس طرح سمجھو جس طرح نبی نے سمجھایا, صحابہ کو صحابہ نے سمجھایا, تابعین کو تابعین نے, تبع تابعین کو, محدثین مفسرین نے جس طرح سے قرآن کو سمجھا ہے اس طرح ہم کو سمجھنا ہے. اپنی منمانی ہمیں نہیں سمجھنی ہے, اپنی منمانی سمجھنے سے آدمی گمراہ ہو جائے گا اور غلط راہوں پہ چلا جائے گا. تو آئیے یہ دیکھتے ہیں کہ اس وسیلے کا معنی ائمہ تفاسیر نے کیا کیا ہے, تفسیر لکھنے والے ائمہ نے, اماموں نے قرآن اس کا کیا کیا. چنانچہ ان ائمہ میں سب سے بڑے امام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ, جن کو ترجمان القرآن کا خطاب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا, امام المفسرین ہیں یہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے قرآن کا علم انہوں نے حاصل کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اسی طرح حضرت حسن بصری, اور اسی طرح مجاہد, یہ تابعین کے تابعین بھی ہیں, کبار تابعین ہیں اور شاگرد بھی ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے. ان کا نام خاص طور پر قابل ذکر ہے, حتیٰ کہ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ, یہ فرماتے ہیں کہ وسیلے کا معنی کیا ہے. وسیلے کا معنی کہہ رہے ہیں, اے تقرب الیہ بطاعتہ والعمل بما یرضیہ. وسیلے کا معنی ہے
اطاعت الہی اللہ کی اطاعت اور اس کی مرضی کے مطابق عمل کر کے اللہ کا قرب حاصل کرو. وابتغوا الیہ الوسیلہ کا مطلب کیا ہے؟ ہاں اللہ کی اطاعت کر کے، اللہ تعالی کی اطاعت کر کے، اس کی مرضی کے مطابق عمل کر کے اللہ کی نزدیکی حاصل کرو، اللہ کا قرب حاصل کرو. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں آئی؟ یہ کون کہتا؟ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ان اقوال کو نقل کرنے کے بعد تمام حضرت عبداللہ ابن عباس کو کیا اقوال کو، حضرت مجاہد کے اور دیگر جو ہے ان تابعین کے، تبع تابعین کے اقوال کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ ان ائمہ نے وسیلہ کی جو تفسیر بیان کی ہے اس میں علماء تفسیر کا قطعاً کہیں کوئی اختلاف نہیں ہے، سب اس بات پر متفق ہیں کہ اللہ عز و جل کی اطاعت اور فرما برداری کر کے کیا کرو، اللہ کا قرب اور اللہ کی نزدیکی حاصل کرو. یہ ہے وسیلے کا معنی. اس کو میں اس لیے اچھی طرح سے آپ کو سمجھا رہا ہوں تاکہ وہ معنی آپ کے ذہن میں نہ رہے جو عوام کے دماغوں میں ہے کہ اپنے اور اللہ کے درمیان کسی ہستی کو وسیلہ اور ذریعہ بنا کر پکارا جائے، سفارش کی جائے اور اس پر بھروسہ کیا جائے، یہ معنی نہیں ہے. مفسرین نے وسیلے کا معنی کیا بیان فرمایا؟ اللہ کی اطاعت کر کے، اللہ کی بندگی کر کے اور عمل صالح کر کے اللہ کا قرب حاصل کرو. دوسری جگہ جو قرآن کریم میں وسیلے کا لفظ آیا ہے وہ سورہ اسراء آیت نمبر 57 یعنی 57، اللہ رب العزت نے فرمایا اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ ان عذاب ربک کان محذورا. جنہیں، ترجمہ سنو، جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں وہ خود اپنے رب کے تقرب کی جستجو میں رہتے ہیں. جنہیں یہ لوگ پکارتے ہیں اپنی مدد، وہ بیچارے خود اپنے رب کی قربت حاصل کرنے کی تلاش اور جستجو میں رہتے ہیں کہ ان میں کون زیادہ اللہ سے نزدیک ہو جائے. وہ خود اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اللہ کے عذاب سے خوفزدہ رہتے ہیں. تیرے رب کا عذاب واقعی ڈرنے کی چیز ہے. ترجمہ ختم ہوا. اس آیت کریمہ میں جو لفظ وسیلہ آیا ہوا ہے اس کا بھی وہی مفہوم ہے جو ابھی پچھلی آیت کے حوالے سے آپ نے سماعت فرمایا. چنانچہ جلالین یہ معرکۃ الاعلیٰ تفسیر ہے اور ہر مدارس میں علماء کو، طلباء کو پڑھائی جاتی ہے. اس میں الوسیلہ کی تفسیر کرتے ہوئے انہوں نے کیا کہا؟ القربۃ بالطاعۃ کے لفظ سے یہ وسیلہ کا معنی بیان کیا ہے، یعنی طاعت اور فرما برداری کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کرنا، طاعت اور فرما برداری کے ذریعے اللہ کی نزدیکی حاصل کرنا. علامہ اسماعیل حقی حنفی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی وسیلے کی یہی تفسیر بیان کی ہے کہ القربۃ بالطاعۃ والعبادۃ، طاعت اور عبادت کے ذریعے سے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کیا جائے. قرآن مجید میں یہ لفظ وسیلہ صرف انہی دو مقامات پر وارد ہوا ہے اور ان دونوں جگہوں پر ایک ہی معنی اور ایک ہی مفہوم ان دونوں جگہوں پر آیا ہوا ہے، یعنی عبادات اور تقوی اور نیکیاں اور عمل صالح اور حرام چیزوں اور فحش چیزوں سے اجتناب کر کے اللہ عز و جل کا قرب حاصل کرنا، درجات حاصل کرنا، اللہ سے، اللہ کی طرف بلندی کی طرف نزدیکی حاصل کرنا. تو یہ ایسی چیز ہے، یہ ایسا معنی ہے جس کے اوپر تمام مفسرین اہل السنہ والجماعہ کا اتفاق ہے اور یہی وسیلے کا معنی ہے. البتہ یہ لفظ حدیث شریف میں بھی ایک جگہ آیا ہوا ہے، لیکن حدیث میں یہ لفظ آیا ہے لیکن اس معنی میں نہیں آیا ہے جس معنی میں قرآن میں آیا ہے. چنانچہ آپ سب کو معلوم ہے وہ حدیث، ابھی میں پڑھوں گا آپ کہیں گے ہاں یہی ہے. وہ حدیث صحیح مسلم کے اندر، کتاب الصلاح کے اندر یہ حدیث آئی ہوئی ہے. اللہ تبارک، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علیہ فانه من صلى علیہ صلاۃ صلى الله علیہ بها عشرہ ثم صلوا الله للوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو فمن سال لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما جب تم مؤذن کی آواز سنو تو انہی الفاظ کو تم بھی دہراؤ،
یعنی مؤذن اگر یہ کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر تو تم بھی کیا کہو؟ اللہ اکبر اللہ اکبر کہو. مؤذن کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ تو تم بھی کیا کہو؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ. ہمارے یہاں اس کو چینج بھی کیا گیا ہے. ہمارے یہاں جب اللہ اکبر کہتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں جل جلالہ جل ثناؤہ اور پتہ نہیں کیا کرتے ہیں, اور جب کہتا اشہد ان لا الہ الا اللہ تو اس پر بھی پتہ نہیں کیا کہتے ہیں. جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا ہے تو بجائے اشہد ان محمد رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر انگوٹا چومتے ہیں, ہے نا. ہمارے یہاں یہ چیزیں جاری ہیں. اللہ کے رسول کا فرمان سنو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح مسلم کی حدیث کہ قولوا مثل ما يقول المؤذن, اسی طرح کہو جس اسی طرح تم بھی دہراؤ جس طرح مؤذن دہراتا ہے, مؤذن کہتا ہے. پھر جب مؤذن اذان ختم کر لے تو پھر میرے اوپر درود بھیجو, میرے اوپر درود بھیجو. پھر درود بھیجنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے میرے لیے وسیلہ مانگو, اللہ تعالیٰ سے میرے لیے وسیلہ مانگو. کیوں؟ وسیلہ ایک بلند مقام ہے جو اللہ کے صرف ایک ہی بندے کے لیے مناسب ہے, اور میں امید رکھتا ہوں کہ وہ بندہ میں ہی ہوں. تو جو شخص میرے لیے اللہ سے وسیلے کی دعا کرے گا اس کے لیے میری شفاعت حلال ہو جائے گی, ثابت ہو جائے گی. اس حدیث پاک میں جو وسیلے کا لفظ وارد ہوا ہے وہ قرآن میں جو وسیلہ آیا ہوا ہے اس سے مختلف ہے, اس سے مختلف ہے. لیکن یہاں اب آپ کہیں گے وہ وسیلہ وہ کیسے ہیں؟ وہ حدیث پاک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذان کے بعد جب آپ اذان کی آواز سنیں تو کیا کہیں؟ اللہم. اذان جب ختم ہو جائے تو کہیں اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید, اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمد الوسیلة آتی, ہاں یہ ہے مانگنا, اے اللہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام وسیلہ عطا فرما, مقام ہاں آت محمد الوسیلہ وبصح مقام محمود الذی وعدت, اور میرے نبی کو مقام محمود عطا فرما جس کا اے اللہ آپ نے وعدہ کیا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص یہ دعا پڑھے گا اذان کے بعد, میرے اوپر درود پڑھے گا اس کے بعد یہ دعا پڑھے گا, ایسے شخص کے لیے قیامت کے دن میری شفاعت حلال ہو جائے گی. تو ہم کو چاہیے کہ اس کا التزام کریں کہ اذان سننے کے بعد اپنے نبی پر درود بھیجیں اور اس کے بعد یہ دعا پڑھیں. ٹھیک ہے میرے عزیزو, میرے دوستو اور بھائیو, یہ وسیلے کے چند مفاہیم اور معنی تھے. اب آئیے وسیلہ, اب ہماری جو بحث ہے ہماری جو گفتگو اس وسیلے پر نہیں ہے جو اذان میں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگتے ہیں. ہمیں واضح ہو گیا کہ وسیلہ ایک بلند مقام ہے جس کے لیے اللہ کے نبی نے ہمیں اپنی امت کو یہ تعلیم دی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے میرے لیے مانگو. یہ وسیلہ وہ وسیلہ نہیں ہے جو قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ وہ وسیلہ ڈھونڈو, یعنی اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, نزدیکی حاصل کرنے کے لیے, سمجھ رہے ہیں, اللہ سے ذریعہ حاصل کرو, یعنی طاعت اور اللہ کی فرما برداری کر کے وہ ذریعہ اللہ کا قرب حاصل کرو. وسیلے کی ضرورت بندے کو کیوں پڑتی ہے, کیوں پڑی آخر؟ اصل میں وجہ یہ ہے کہ بندہ ضعیف ہے, کمزور ہے, لاچار ہے, مجبور ہے. کوئی بھی لمحہ وہ اللہ کے فضل و کرم سے بے نیاز نہیں ہو سکتا, ہمیشہ وہ محتاج ہے اپنے رب کا, اپنے مالک کا. چنانچہ حدیث قدسی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدکم, یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمتہ فاستطعمونی اطعمکم, یا عبادی کلکم عار الا من کسوتہ فاستکسونی اکسکم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اے میرے بندو تم سب کے سب گمراہ ہو سوائے اس شخص کے جسے میں ہدایت دوں, تم سب کے سب گمراہ ہو سوائے اس شخص کے جسے میں ہدایت دوں, اس لیے اے میرے بندو تم مجھ سے ہدایت طلب کرو میں تمہیں ہدایت دوں گا. اے میرے بندو تم سب کے سب بھوکے ہو سوائے اس شخص کے جسے میں کھلاؤں, اس لیے مجھ سے کھانا طلب کرو میں تمہیں کھلاؤں گا, میں تمہیں کھلاؤں گا. اے میرے بندو تم سب کے سب ننگے ہو سوائے اس شخص کے جسے میں کپڑا پہنا دوں, اس لیے کپڑا بھی مانگنا ہے تو مجھ سے مانگو, کپڑا بھی مانگنا ہے مجھ سے مانگو میں تمہیں کپڑا پہناؤں گا. اللہ اکبر, یہ حدیث قدسی ہے.
یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان تمام ضرورتوں کے علاوہ کپڑا، کھانا، پینا، جب اللہ کے محتاج ہیں ہم اور اللہ ہی ہم کو دینے والا ہے ہدایت سے لے کر کھانا پینا کپڑا سب کچھ، میرے بھائیو ان تمام ضرورتوں کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی ضرورتیں ہیں جس میں انسان ضعیف ہے، کمزور ہے، زندگی کے اندر متعدد ایسی خطرناک گھاٹیاں اس کے سامنے پیش آتی ہیں جنہیں پار کرنے کے لیے وہ اللہ کی طرف اپنے ہاتھوں کو بلند کرتا ہے اور مجبور ہو جاتا ہے اپنے رب کو پکارنے کے لیے اور اللہ رب العزت سے دعا کرنا، استغفار کرتا ہے وہ. اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے چنانچہ عاجز بندے کو، عاجز بندے کی اطمینان کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون، سورہ النمل آیت نمبر 62-62. کون ہے جو بے کس کی، بے قراری کی پکار کو سن کر، اس کے پکار کو سن کر اس پہ لبیک کہتا ہے؟ کون ہے جو اسے قبول کرتا ہے اور اس کی سختی کو دور کرتا ہے اور تمہیں زمین کا خلیفہ اور سردار بناتا ہے؟ کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی تمہارا معبود ہے؟ الہ مع اللہ، کیا اللہ کے سوا بھی تمہارا کوئی معبود ہے؟ تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو، وہ سب اللہ ہی ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ مضطر اور لاچار کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا اس کائنات میں کوئی نہیں ہے جسے وہ مصیبتوں اور پریشانیوں کے وقت ایسی ذات کو پکارتا ہے جو صرف قادر مطلق ہے. اس لیے اللہ کے نیک بندے، انبیاء ہوں، رسل ہوں، اولیاء ہوں، صالحین ہوں، صدیقین ہوں، شہدا ہوں، ہر چھوٹی بڑی مصیبت اور ضرورت کے وقت صرف اور صرف اسی ذات بابرکت کی طرف توجہ ہوتے کرتے تھے. اور یہ بات ان کی سیرتوں کا مطالعہ کرنے سے ہم کو معلوم ہوتی ہے اور پتہ چلتا ہے کہ کبھی بھی ان کو کوئی مصیبت، کوئی ضرورت پڑتی تو وہ صرف اللہ عز و جل سے، اللہ عز و جل کو پکارتے تھے اور اللہ عز و جل سے اس امید سے دعا کرتے تھے کہ یقیناً دعاؤں کو قبول کرنے والا وہی مالک و مولا ہے، اس کے علاوہ کوئی دعاؤں کو قبول کرنے والا نہیں ہے. تو میرے عزیزو، انہی دعاؤں کی قبولیت، دعا کو قبول کروانے کے لیے وہ مختلف اللہ تعالیٰ نے ڈھنگ اور طریقے بھی بتلائیں کہ مجھ سے مانگو تو اس ڈھنگ سے مانگو. انہی آداب میں سے ایک ادب وسیلہ بھی ہے، انہی آداب دعا میں سے ایک ادب وسیلہ بھی ہے، اور وہ ڈھنگ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بتائے ہیں، وہ ادب بھی اللہ اور اس کے رسول نے ہم کو سکھلا دیے ہیں کہ اس ادب اور اس ڈھنگ سے اگر اللہ تعالیٰ سے مانگو گے تو اللہ تمہیں ضرور عطا فرمائے گا. لیکن بدقسمتی سے جہاں اور بہت ساری چیزیں عبادتوں میں ہمارے گھس گئی ہیں، شرک کے تعلق سے، بدعت کے تعلق سے، اس ادب دعا کی تعلق سے بھی بہت ساری خرافات ہمارے درمیان آ گئیں، اور دعائیں جو مخل عبادہ، جو عبادت کا مخ ہیں، مغز ہیں، یا دعا ہی عبادت ہے، اس میں بھی ہم نے بہت ساری خرافات اور بہت ساری چیزیں لا کر کے گھسیڑ دیں. اس لیے نہ ہماری دعا قبول ہوتی ہے اور نہ ہی ہم دنیا اور نہ دنیا میں کامیاب ہے نہ آخرت، تو اللہ ہی مالک ہے. بہت ساری بدعتیں اور بہت ساری چیزیں رواج پا چکی ہیں. تو میرے عزیزو، میرے دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وسیلے کے مسئلے کو سمجھا جائے کہ یہ وسیلہ دعا کے آداب میں سے ایک ادب ہے جسے انبیاء صالحین نے استعمال کیا ہے، اللہ نے اپنے بندوں کو سکھلایا ہے. آئیے اب یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ کون سا وسیلہ ہے، کون سا ادب ہے، اور کون سا وسیلہ ہے جو ہمارے لیے حلال ہے، جائز ہے، اور کون سا وسیلہ ہے جو ہمارے لیے حرام اور ممنوع ہے. یہیں سے ہم کو پتہ چلتا ہے وسیلے کے دو شکلیں، دو قسمیں ہیں، ایک جائز وسیلہ اور ایک ناجائز وسیلہ. جو ہے جائز وسیلہ، قرآن کریم اور احادیث کے اوپر گہری نظر رکھنے والے علماء اور طلباء اس حقیقت کو جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جائز وسیلے کی متعدد شکلیں اور صورتیں ہیں. چنانچہ تین قسمیں عام طور پر تمام شکلوں کو جمع کرنے کے بعد میں جائز وسیلے تین طرح کے ہیں جو ہمارے لیے حلال ہیں، جائز ہیں اور کرنا چاہیے. کتنے ہیں وہ؟ تین ہیں، یاد رکھیے ذہن میں، اور اس کے علاوہ جتنے ہیں سب حرام ہیں، ممنوع ہیں. یہ تین وسیلے کون، تین طرح کے وسیلے جائز ہیں. پہلا وسیلہ اللہ عز و جل کے ناموں اور اللہ کے پیارے پیارے صفتوں کا وسیلہ لینا. اللہ کے نام، اللہ رحمان رحیم ہے، صفات ہیں، رزاق ہے، ذو القوۃ المتین ہے، متکبر ہے، جبار ہے، قہار ہے، اللہ رب العزت، ودود، یہ سب صفات ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کی. تو وسیلہ لینا اللہ کے ناموں کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات کا. دلیل اس کی کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، سورہ الاعراف آیت نمبر 180. اور سنو ترجمہ، اور اللہ تعالیٰ کے تمام نام اچھے ہیں، اللہ کے جتنے بھی نام ہیں
کتنے سب کیا ہیں؟ اچھے ہیں. انہی ناموں سے اسے پکارو, انہی ناموں سے اسے پکارو. اسی لیے بہت سارے اہل علم یہ کہتے ہیں اللہ کو ایشور کہنا, پرماتما کہنا, بھگوان کہنا یہ جائز نہیں ہے. اللہ کو گاڈ کہنا, فلانا کہنا جائز نہیں, کیوں؟ یہ اللہ کا نام نہیں ہے. بلکہ بعض اہل علم کہتے ہیں خدا بھی نہیں کہنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ خدا کا لفظ یہ اللہ کے ناموں میں سے نہیں ہے. تو تم مومن ہو تو اللہ کا نام یاد کرو. آپ اپنے 14 بچے ہوں, 20 بچے ہوں, سب کے نام کو جانتے ہیں, اپنے خاندان بھر کے ناموں کو جانتے ہیں, چاہے 100 ہوں چاہے 200 ہیں. تو اللہ جو ہمارا سب کچھ ہے, ماوا ہے, ملجا ہے, سب کچھ دینے والا, ہم اس اللہ کے ناموں کو کیوں نہ یاد رکھیں اور کیوں نہ اس نام سے اللہ کو پکاریں؟ اگر آپ کے نام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا نام کوئی پکارے تو آپ کو تکلیف ہوگی کہ نہیں تکلیف ہوگی؟ اسی لیے اپنا دیا ہوا نام نہیں, اللہ نے جو اپنے لیے اپنے نام کو منتخب کیا ہے اس نام سے اللہ کو پکارنا چاہیے. تو اللہ ہی کہنا چاہیے, رحمان ہی کہنا چاہیے, رحیم ہی کہنا چاہیے, اس کو خدا, گاڈ اور کیا کہتے ہیں, پرماتما, ایشور, پرمیشور, فلانیہ, ڈھکانیہ, بھگوان نہیں. یہ سب کافروں کے دیے ہوئے نام ہیں. یہ کس کے نام ہیں؟ کافروں کے دیے ہوئے نام ہیں. اللہ کو ان ناموں سے پکارو جو اللہ نے اپنے لیے منتخب فرمائے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو یہ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے تمام نام اچھے ہیں, انہی ناموں سے اسے پکارو. اور ایسے لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے ناموں میں کجروی سے کام لیتے ہیں, ادھر سے ادھر دوسرے نام اختیار کرتے ہیں, انہیں ان کی کجروی کی سزا قیامت کے دن ملے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا, یا ذل جلال والاکرام سے چپ چمٹر ہو, یعنی اللہ سے دعا کرو تو یا ذل جلال والاکرام, یا ذل جلال والاکرام, یہ اللہ کا اللہ کے صفات ناموں میں سے, صفات میں سے صفت. تو یہ بات خاص, یہ بات ہر شخص کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے پیارے پیارے نام اور اچھی اچھی صفتیں ہیں جن میں اس کی مختلف خوبیوں کا ذکر ہے. اس لیے جہاں جس چیز کی ضرورت ہو اس کی اس خوبی کو ابھارا جائے. اے اگر آپ کو روزی چاہیے, اے اللہ تو رزاق ہے, ان ترزق من یشاء بغیر حساب, جس کو چاہتا ہے, ان اللہ یرزق من یشاء, ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. اے اللہ تو جس کو چاہتا ہے بے حساب روزی دیتا ہے. اے اللہ تیرے ناموں میں سے رزاق ہے, میں روزی کا محتاج ہوں, اے اللہ مجھے روزی دے دے. ہاں, اے اللہ تو شفا دینے والا ہے, مجھے شفا دے دے. اے اللہ تو, یعنی جیسے جیسے اس کے نام ہیں ان ناموں کی صفتوں سے اس کو پکارا جائے تو یہ اللہ رب العزت کے لیے بہت ہی بہتر ہے. اس لیے بندے کو جس قسم کی ضرورت ہو, علماء نے فرمایا کہ اس قسم کی ضرورت کے پیش نظر اسے یاد کیا جائے. جیسے اے اللہ تو رحمان ہے, رحیم ہے, لہذا ہمارے اوپر رحم فرما. اے اللہ تو رزاق ہے, ہر کس و ناکس اور چرند پرند کو روزی دیتا ہے. اے اللہ میری روزی میں کشادگی دے دے. اے اللہ میری روزی میں برکت دے دے. اے اللہ تو غفور ہے, غفار ہے. اے اللہ میں گنہگار ہوں, بدکار ہوں, اس گنہگار بندے کو معاف فرما دے. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں؟ اے اللہ تو ہر نیک و بد کی دعا کو سنتا ہے, سمیع بصیر ہے. اے اللہ اس مسکین اور غریب کی دعا کو بھی سن لے. اے اللہ ہمیں بھی معاف فرما دے. قرآن مجید اور احادیث میں اس قسم کے وسیلوں کی بہت ساری تعداد موجود ہے. میں اگر انہیں ذکر کروں تو آپ کو حیرت ہوگی, اسی میں ٹائم صرف ہو جائے گا. صرف ایک دعا جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حضور کی تھی, میں وہ دعا آپ کو سناؤں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حضور کیسے دعا کی. رب فرماتے ہیں قرآن کریم میں, اس کا انداز سورہ ابراہیم میں 38 اور 41 نمبر میں اس کو ذکر کیا گیا ہے. ربنا انک تعلم ما تخفی ما نخفی وما نعلن وما یخفی علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء الحمد للہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء رب اجعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. سنو دعا کے آداب, سنو اللہ کے اسماء صفات کا ذکر ابراہیم نے کیا. کسی کے پاس جاؤ مانگنے کے لیے کچھ تو آپ بھی ایسے نہیں کہ دو فلانے سیٹھ صاحب 10 روپے دے دو یا 2000 دے دو. نہیں, بیٹھو گے, حال چال پوچھو گے, تعریف کرو گے, ماشاءاللہ آپ کا نام بڑا سنا ہے ہم نے, غریبوں کی مدد کرتے ہیں, سخاوت کرتے ہیں, اللہ نے آپ کو نوازا ہے, اللہ آپ کو اور دولت دے. اور ذکر کہنے کے بعد جب اس سے کہو گے میں بھی ایک ضرورت سے آیا ہوں آپ کی خدمت میں, مجھے ذرا 2000 قرض کی ضرورت ہے یا ہدیے کی ضرورت ہے یا مدد کی ضرورت ہے, تو جب اس طرح سے مانگو گے تو سخت سے سخت دل آدمی ہوگا تو وہ سوچے گا لاؤ کچھ نہ کچھ تو دے ہی دیں. اور اگر جاؤ گے فلانے 2000 روپے دو, نہ آپ سے کبھی پہچان ہے, نہ آپ نے کبھی جانا ہے, نہ کبھی کچھ, ایسے کوئی دے دے گا آپ کو 2000 روپے؟ 10 روپے, 1 روپے نہیں دے گا کوئی, الٹا جوتا کھینچ کے مارے گا. بغیر مانگنے کا ایسے ہی مانگنا,
ہم بھی مانگتے ہیں، ایک ہم بھی مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، دعا کرتے ہیں. دعا کیسے کرتے ہیں آپ سب جانتے ہیں، ہمارے یہاں کے لوگ دعا کیسے کرتے ہیں، دعا مانگ رہے ہیں، ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، چھت تک ڈار ہیں، بنا دینا دنیا سے بھاگے، دکان کھول لی ہیں. اللہ کے بندے ایسے اللہ دے گا؟ ایسے تو بندہ نہیں دے گا، اللہ کیا دے گا؟ سمجھ میں بات آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ ایسے دعا مانگی جاتی؟ ارے مانگنا ہے، جو مانگنا ہے سلیقے سے اس طرح مانگو. در کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا؟ اللہ سے گریہ بزاری کر کے، رو کر، چہرہ بنا کر، رونا نہ آئے پھر بھی، تنہائیوں میں کونوں میں بیٹھ کر، کپڑا ڈھانپ کر، ایسے کبھی اللہ سے مانگو، کبھی آنکھوں میں آنسو نہ آئے تو آنسو لاؤ، اے اللہ میں مسکین ہوں، شرم آ رہی ہے لوگوں سے، چادر ڈھانپ، اللہ میں مسکین ہوں، اللہ میں غریب ہوں، ایسے کر کے اللہ سے مانگو، ہیں اللہ دے گا. تم مانگو گے ایسے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہم آمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، خلاص بھگے. ایسے نہیں ہوتے، ایسے دعا نہیں مانگی جاتی. ہمارے یہاں یہی رواج ہے بھائیوں کی نماز، کیا پا رہے ہو؟ کچھ مل رہا ہے؟ عربوں کو دیکھو نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، ایسا روتے ہیں، ایسا روتے ہیں، ہم نہیں سمجھتے ہیں پھر بھی ہمیں رلائی آ جاتی. بولو آتی کہ نہیں آتی؟ تراویح ہو، قرآن پڑھتے ہیں، تب ان کو ملتا ہے، وہی زبان، وہی زبان ہے، وہ سمجھتے ہیں ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں. ہمارے یہاں تو پتہ نہیں کیسے کیسے وسوسے ہیں، ٹانگوں میں درد ہو جاتی ہے، سر میں درد ہو جاتا ہے، فلانے یاد آتے ہیں، ٹھکانے یاد آتے ہیں، پتہ نہیں کیا یاد آتے ہیں. میرے بھائیو صحیح مسلمان بنو. اللہ، اللہ اکبر، ہم نے جانا ہی نہیں اللہ کیا ہے، اللہ کی حقیقت نہیں جانی ہم نے. اور اللہ نے قرآن میں صحیح فرمایا، وما قدر اللہ حق قدر ہی، لوگوں نے اللہ کی قدر ہی نہ کی. ہیں اللہ کی قدر کرتے تو یہ آج لاکھ لاکھ جو درگاہ مزار بنا بن کے پوجتے ہو نا، یہ دنیا میں نہ رہتے، اس کی ضرورت نہیں تھی ہم کو، ہمارے لیے مسجدیں کافی تھیں. آج مسجدیں ویران ہیں، درگاہ آباد ہیں، خوب ڈیگیں، جمعرات کی گیارہویں، مرغے، شیخ صدو کے بکرے، غوث پاک کا مرغا، یہ عید میلاد النبی کے جشن، یہ شب برات کے حلوے، یہ رجب کے کنڈے، یہ مزارات پہ حاضری، یہ پیٹرومیک سے مردوں کو بلانا اور نیاز اور فاتحے. مولوی کو کیا ہے؟ مولوی تو اس کا بھرتے ہی نہیں، مولوی کو مزے ہی مزے ہیں، تم کھلا رہے ہو اس کو، کیا ضرورت ہے؟ تم جہنم میں جاؤ چاہے جنت میں جاؤ، وہ کیا ہے؟ تو کھانے کو مل رہا ہے، اور سب دین کے نام پر، اسلام کے نام پر. میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میرے دوستو، اللہ کی قسم یہ سب جہنم کے کندے ہیں، یہ سب شیاطین ہیں، اللہ کی قسم. اللہ سے توبہ کرو، یہ محنت کی کمائیاں اللہ کی راہ میں صدقہ زکوٰۃ، یتیم بیوہ مسکینوں کو دو، ان ملانوں کو مت دو جو نیاز اور فاتح درگاہ مزار کے نام پر مانگتے ہیں لوگ، شد علم، چبوترے، جھنڈے گنڈے جو محلوں میں پوچھتے ہیں، سب حرام، شرک. یہ وسیلے لیتے ہیں، وسیلہ وسیلہ ہے، ان کو کھلانے سے اللہ راضی ہو جائے گا؟ وہ بیچارے کو تو ملتا ہی نہیں، مردہ تو اندر پتہ نہیں جہنم میں ہوگا کہ جنت میں ہوگا. اس کا البتہ اس کی جنت بنی ہوئی ہے، مولانی ٹرا مار کے سو رہی ہیں، ٹیفن آپ پہنچا رہے ہو، کھانا آپ بنا رہے ہو، مرغیاں آپ دے رہے ہو، اس کو کیا پڑی؟ اس لیے اللہ سے سنو، نبی اللہ سے کیسے دعا کرتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، تو خوب جانتا ہے جو ہم چھپائیں اور جو ظاہر کریں، اور زمین و آسمان کی کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں. اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا فرمائے. دیکھیں اللہ کی تعریف بھی کر رہے ہیں، اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں. ابھی دیکھو، اب یہ اس کو کہتے ہیں، ہاں یعنی تیاری ہو رہی ہے، کیا؟ اے اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا فرمائے، بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے، بے شک میرا رب. اب مانگنا شروع ہو رہے ہیں، یہ کہنے کے بعد اب مانگ رہے ہیں. کیا مانگ رہے ہیں؟ اے میرے پالنے والے، مجھے نماز کا پابند بنا دے. اللہ، حضرت ابراہیم کیا کہہ رہے ہیں؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. یہ نماز جس کی آج ہم رائے گاہ جا رہے ہیں، ضائع جا رہے ہیں، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، یہ نماز سب سے پہلے پوچھی جائے گی. عقیدے کی اصلاح کے بعد، توحید کے بعد سب سے پہلے نماز ہے. اس کو ضائع کرنے والے کبھی آباد نہیں ہو سکتے. جو اللہ کے گھروں کو ویران کریں گے، ان کا گھر کبھی آباد نہیں ہو سکتا ہے. اے مسلمانوں، نماز نہ چھوڑو، نماز کسی بھی حالت میں مت چھوڑو، نماز پڑھو، نماز کی پابندی. نبی ہیں لیکن کیا کہہ رہے ہیں؟ آج ہم نماز پڑھنے والوں کو مزہ، ارے نماز میں تم کو کیا ملے گا؟ نماز کیوں پڑھتے ہو؟ نماز ہی تو ہے،
نماز میں جو لذت ہے، نماز میں جو برکت ہے، نماز سے جو ہمیں ملتا ہے اللہ اکبر، اس کا تذکرہ اگر آپ فائدے اس کے سنیں گے تو آپ دانتوں تلے انگلی دبائیں گے. آپ کو پتہ نہیں نماز کی اہمیت کا، بہت بڑی اہمیت ہے اس کی. نہ کچھ پیسہ لگتا ہے، نہ روپیہ لگتا ہے، نہ کچھ. گرمی ہو سردی ہو، بہترین قالینوں پر وضو بنا کر، حمامات صاف ستھرے خوشبودار وضو بنا کر مسجد میں آپ جاؤ نماز پڑھو. ہمارے گھروں میں ایسی قالینیں نصیب نہیں ہیں جن پر ہم کم از کم 10-15 منٹ کے لیے اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کے سجدہ کرتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ کتنی باعزت چیز ہے یہ. اس لیے نماز، نبی کہہ رہے ہیں میرے پالنے والے مجھے نماز کا پابند بنا دے. وَمِن ذُرِّيَّتِي، اور میری اولاد کو بھی نماز کا پابند. ہمیشہ دعا کیا کرو یہ کہ اللہ مجھے بھی نماز کا پابند بنا اور میری آل اولاد کو بھی. اے ہمارے رب میری دعا قبول فرما، اے ہمارے پروردگار مجھے بخش دے، میرے ماں باپ کو بھی بخش دے اور دیگر مومنوں کو بھی بخش دے جس دن حساب ہونے لگے. سب کے لیے یہ مانگنا ہے. اس انداز سے مانگو گے تب اللہ دے گا. پہلے اس کی حمد بیان کرو، تعریف کرو، اللہ کے نبی پر درود بھیجو، کیونکہ اللہ کے نبی پر درود پڑھنے سے اللہ راضی اور خوش ہوتا ہے. اللہ راضی اور ہاں خوش ہوتا ہے اپنے حبیب پر. اللہم، اور درود اس طرح وہ میڈین انڈیا بریلی والا درود نہیں، ہاں وہ سب دیکھو، ایک ایک چیز کو ملایا ہے ذلیلوں نے. اللہ کی قسم تمہیں ورجنالٹی سے ہٹا کر ڈپلیکیٹ مالوں پہ لگایا ہوا ہے، مکس مال، مکس مال چائنا کا، ایسی میڈین بریلی، میڈین انڈیا، میڈین پاکستان، میڈین فلانے، میڈین فلانے. اصل جو قرآن و سنت کا میٹر ہے غائب، وہ نماز بھی نہیں ہے جو قرآن و سنت میں ہے. سبوں نے اپنے اپنے کتابوں میں فلانے نماز، دھکانے نماز، یہ حنفی نماز، یہ شافعی نماز، یہ مالکی نماز، یہ حنبلی نماز، یہ قادیانی نماز، یہ شیعہ والی نماز، یہ جعفری نماز بنایا، سب بنایا ہے. اگر انہیں چند چیزیں ورجنل ہیں، باقی چیزیں کیا بولو؟ مکس ہیں. ان مکس کو نکالو، ان مکس کو نکالو. جیسے باسمتی کا چاول کرنل آتا ہے نا، بالکل دھل کے ڈال دیا پتیلی میں، نہ کنکر ہے نہ پتھر ہے، چن چن کے آتا ہے. ایسے ہی میڈین مدینہ قرآن و سنت کی مہر لگی ہوئی نماز، عقیدے پختہ یوں ہونے چاہیے، تب جا کے یہ قبول ہوگی. ورنہ ایسے ہی مکس کھاتے کھاتے السر کے مریض ہو جاؤ گے، اپنڈکس کے مریض ہو جاؤ گے، ٹی بی کے مریض ہو جاؤ گے، کینسر کے مریض ہو جاؤ گے، پتہ نہیں کہتے کون سے مریض ہو جاؤ گے، مر جاؤ گے ایسے. اور مارکیٹ لوٹ رہے ہیں لوٹنے والے. ورجنل، ورجنالٹی یہاں قرآن و سنت. کوئی بھی چیز ہو قرآن و سنت کی دلیل چاہیے، اہلن و سہلن. ہمارا سر جھکا ہے، قرآن و سنت نہیں ہے، مع السلام. تم اپنے دور کے علامہ زمان ہوں گے، تم اپنے لیے ہو گے، ہماری تو جنت میں نہیں لے جا سکتے. تم جنت میں جانے کی ضمانت تو قرآن اور سنت کی تعلیم ہے، ہے کہ نہیں؟ اس لیے میرے عزیزو، میرے دوستو، سنو، غور کریں آپ ذرا اس دعا پر کہ امام الحنفہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا میں کتنے ادا آداب بیان کیے گئے ہیں. کیا سب سے پہلے اللہ کی قدرت کاملہ کا اقرار کیا انہوں نے، پھر اس کے بعد اس کی حمد و ثنا بیان کی، پھر اصل مدعا سے پہلے اللہ کی تعریف کی، اللہ تو دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے، مجیب الدعوات ہے. نمبر 4، اس سے قبل بھی دعا کی اجابت اور قبولیت کا ثبوت. نمبر 5، آخر میں چل کے اللہ کے حضور اپنی درخواست پیش کرتے ہیں کہ رب اغفر لی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے بخش دے، میرے والدین کو بخش دے، وللمومنین، مومنوں کو بخش دے، یوم یقوم الحساب، جس دن حساب کا دن آئے گا. میرے عزیزو، قرآن کریم میں بہت ساری مثالیں موجود ہیں، میں ان مثالوں کو صرف اگر نبیوں کی دعاؤں کو ذکر کروں، اللہ کی قسم صرف کتاب بن جائے گی، کتاب تیار ہو جائے گی، اور آپ پڑھیں گے، آپ کو اس میں لطف بھی آئے گا، ایمان بھی تازہ ہوگا. لیکن وقت نہیں ہے، میں نے ایک نمونہ آپ کو پیش کیا ہے کہ ہمیں بھی اسی طرح کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنی چاہیے. حضرت حدیثوں میں بھی اس کا ذکر ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا، اور کچھ ہی دور ایک شخص کھڑا نماز پڑھ رہا تھا. جو رکوع اور سجدے اور تشہد سے فارغ ہوا تو دعا کرنے لگا، اور اپنی دعا میں کہہ رہا تھا کہ اللہم انی اسألوک بأن لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار. سنن نسائی کے اندر یہ حدیث، اور ابو داؤد کے اندر بھی، ابن ماجہ کے اندر بھی یہ حدیث ہے. اس کی یہ دعا سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ تم لوگ کیا سمجھ رہے ہو کہ اس نے کس واسطے سے مانگا ہے؟ صحابہ نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس نے اللہ کے اس عظیم نام کا وسیلہ دے کر
اس عظیم نام کا وسیلہ دے کر دعا کی ہے کہ جب جب اس نام کے وسیلے سے دعا کی جائے تب تب وہ دعا قبول فرماتا ہے. تو اس کے ناموں کا وسیلہ لے کر دعا کرو گے تو اللہ تعالیٰ بولو دعاؤں کو قبول فرماتا ہے, اور سوال کیا جائے تو اللہ تبارک تعالیٰ وہ ضرور دیتا ہے. اب ترجمہ سنو اس نے کس طرح کی دعا کی تھی, ترجمہ ذرا سن لو. اس نے کیا کہا تھا اپنی دعا میں جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے اتنی بڑی فضیلت بیان کی؟ اس نے کیسے کی؟ اے اللہ میں تجھ سے اپنی حاجت مانگتا ہوں اس وسیلے سے کہ ساری تعریف تیرے ہی لیے زیبہ ہے, ساری تعریف تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو بہت احسان کرنے والا ہے, آسمان و زمین کو ایک نرالے انداز سے پیدا کرنے والا ہے. کتنی بڑی بڑی تعریف اللہ تعالیٰ کی لی, بدیع السماوات والارض ہے, زمین و آسمان کو نرالے انداز سے پیدا کرنے والا ہے. اے عزت و جلال والے معبود, اے حی زندہ رہنے والے معبود, ہر چیز کو قائم رکھنے والے معبود, میں آپ سے جنت کا سوالی ہوں اور جہنم سے پناہ چاہتا ہوں. اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, تجھ سے جنت چاہتا ہوں اور جہنم سے پناہ چاہتا ہوں. کتنی اچھی دعا ہے. اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ اس مختصر نگین کتنی پیاری دعا, کہ جب جب اللہ سے اس طرح کی دعا مانگی جائے تو اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. تو اس آیت کریمہ سے اور اس حدیث سے دلیل سے وسیلے کی ایک قسم کا ہم کو پتہ چلا کہ جب دعا کی جائے اللہ کے ناموں اور اللہ کے صفات کے وسیلے سے تو اللہ ان دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. دلیل موجود ہے قرآن کی اور حدیث کی بھی آپ کے سامنے آ گئی. بات سمجھ گئے کہ نہیں سمجھ گئے؟ دوسرا وسیلہ جائز ہے, یہ بھی وسیلہ جائز, اور دوسرا وسیلہ اعمال صالحہ کا وسیلہ, اعمال صالحہ کا وسیلہ لینا. آپ جو عمل صالح کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں, صدقہ کرتے ہیں, خیرات کرتے ہیں, نیکی کرتے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر احسان کرتے ہیں, بھلائی کرتے ہیں, والدین کے ساتھ, بہن کے ساتھ, بھائیوں کے ساتھ, جو کچھ بھی آپ نیکیاں کرتے ہیں, اپنے دوست احباب کے ساتھ مسجد بنوا دیتے ہیں, سرائے خانہ بنوا دیتے ہیں, امت مسلمہ کے لیے خیر اور بھلائی کے لیے کچھ بھی خدمات کر دیتے ہیں, یہ سارے کا سارا عمل صالح ہے, نیک عمل ہے, اچھا عمل ہے. سچ بولتے ہیں, جھوٹ نہیں بولتے, چوری نہیں کرتے, چکاری نہیں کرتے, زلاق نہیں کرتے, بدکاری نہیں کرتے, یہ سب فحش اور منکرات اور بے حیائیوں سے بچتے ہیں, یہ سب کا سب عمل صالح ہے. تو اپنے عمل صالح کا وسیلہ لینا یہ بھی شریعت کے اندر حلال ہے, جائز ہے. اس کی اور اس عمل میں جتنا خلوص ہوگا اتنے ہی سمجھو جتنا گھی ڈالو گے اتنے ہی مال چوکھا ہوگا, جتنی شکر ڈالو گے اتنے ہی میں, جتنا خلوص اور للہیت ہوگی اسی حساب سے وہ جو ہے آپ کی دعا قبول ہوگی, اور جتنی اس کے اندر مفاد اور نمود اور ریاکاری ہوگی اتنے ہی وہ دعا قبول نہیں ہوگی. اس لیے مومن کے لیے ضروری ہے کہ ہر نیک کام پر صرف اور صرف مخلصین لہ الدین حنفاء للہ کا مطالبہ اس سے ہے کہ جب جب وہ اللہ کی عبادت کرے تو خشوع اور خضوع اور اللہ کی رضا اور خوشی کو پانے کے لیے کرے. چنانچہ حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا, اس شخص کے بارے میں اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, جو مال غنیمت کے لیے جہاد کرتا ہے, مسلمانوں کے ساتھ لڑتا ہے, لیکن کس لیے؟ مقصد یہ ہوتا ہے لڑکے جیت جائیں گے, مال غنیمت ملے گی, لونڈی ملے گی, سونا ملے گا, چاندی ملے گی, سب ہیرے وائر ملیں گے. آپ نے فرمایا لیس لہ شیء, اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. سائل نے یہی بات تین دفعہ کہ وہ نام و نمود کے لیے, دکھاوے کے لیے, آپ نے فرمایا اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تین دفعہ یہی جواب دے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنو, ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه, اللہ تبارک تعالیٰ صرف وہی عمل قبول فرماتا ہے جو خالص اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا گیا ہو, اور اس عمل کے ذریعے اس کی مرضی اور اس کی رضا مطلوب ہو, اللہ صرف وہی عمل قبول فرماتا ہے, بقیہ سارے اعمال منہ پہ مار دیے جاتے ہیں. یہ جو میں کھڑا ہوں اگر یہ اللہ کی خوشی کے لیے نہیں ہے تو یہ بھی بیکار ہے. ہم آئے ہیں اتنی دور سے, اللہ کی رضا اور خوشنودی نہیں, اپنی ریاکاری نمود دکھاوا, مجھے لوگ علامہ کہیں, مجھے لوگ عالم کہیں, یا آپ کہیں بھی ربانی صاحب کے درس میں گئے تھے, فلانا سیکھ کے, اگر یہ نیتیں ہیں تو بیکار ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ ہمیں ایسے ریاکاری اور نمود سے محفوظ رکھے, اور اللہ ہمارے اس عمل کو عمل خالص لوجہ اللہ, اللہ کے رضا کے لیے اللہ تعالیٰ اسے بنا دے. آمین یا رب العالمین. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا, اور سنو, کیوں اللہ مار دے گا منہ پہ؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس دنیا میں اللہ کے ہاں مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دنیا ملعونۃ ومنعور ما فیہا الا ما مبتغی بہ وجہ اللہ، دنیا خود بھی ملعون ہے اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہے سب ملعون ہے سوائے اس چیز کے جس کے ذریعے رب کی رضا حاصل کی جائے، اللہ کی خوشی حاصل کی جائے، وہی محترم ہے اور وہی معزز ہے، باقی سب چیزیں کیا ہیں ملعون ہیں۔ اس لیے ہر مومن کو چاہیے کہ اس کے پاس ایسے اعمال کا کچھ نہ کچھ ذخیرہ موجود ہو جس میں شرک کا کوئی بھی شائبہ موجود نہ ہو، اور خزانہ موجود ہو ایسا جس میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی موجود ہو۔ چنانچہ جو اللہ کا جتنا ہی مقرب ہوگا تو اس سے متعلق اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ لَإِنسَالَنِ لَعُوتِيَنَّهُ، اگر وہ مجھ سے مانگے گا تو میں اسے دوں گا، اگر اس نے میرے لیے عمل کیا ہے جب وہ مانگے گا میں اسے دوں گا۔ تو اس طرح سے ہمیں یہ معلوم ہوا میرے عزیزوں کہ عمل کا صالح اعمال صالحہ کا وسیلہ لینا ہمارے لیے حلال ہے۔ چنانچہ قرآن کریم سے ایک مثال میں دے کر اور حدیث سے ایک مثال دے کر میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں کہ اعمال صالحہ کیسے۔ سنو، عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے ذکر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہوں نے دعا کی، کیا؟ ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین، اے ہمارے پالنہار معبود، ہم تیری اتاری ہوئی وحی پر ایمان لے آئے اور ہم نے تیرے رسول کی اتباع کی، اس لیے تو ہمارا نام گواہی دینے والوں کے ساتھ لکھ دے۔ تو رسول کی اتباع کرنا یہ نیک عمل ہے، اچھا عمل ہے کہ نہیں بولو؟ انہوں نے رسول کی اتباع کو وسیلہ بنایا، انہوں نے ایمان کو وسیلہ بنایا۔ اس سے پتہ چلا کہ عمل صالح کو وسیلہ بنانا کیا ہے؟ حلال ہے اور جائز ہے۔ اسی طرح حدیث میں حضرت ابراہیم علیہ، مختصر واقعہ میں بیان کروں، حضرت ابراہیم، حضرت سارا جو حضرت ابراہیم کی بیوی تھی گئیں، آپ کو واقعہ معلوم ہوگا، فرعون کے بستی میں پہنچے، بڑی خوبصورت تھیں حضرت سارا، دنیا کی سب سے حسین ترین عورت تھیں حضرت ابراہیم کی بیوی۔ چنانچہ فرعون کی خبیث کی یہ عادت تھی کہ جب بھی کسی خوبصورت عورت کو دیکھتا تھا تو وہ اپنے محل سرا میں بلا لیتا تھا عیاشی کے لیے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا اس نے، کہا یہ کون ہے؟ تو بیوی ہوتی تو بلا دیتا، تو حضرت ابراہیم نے توریہ کیا، یعنی کیا کہا؟ یہ ہماری بہن ہے۔ اور حضرت سارا سے کہا، اسلام میں ہم سب بھائی بھائی بہن ہیں، ہر مومن ایک دوسرے کا بھائی ہے، اس نحس سے ہم دونوں اسلامی بھائی ہیں، تو ہم اس سے کہہ دیں گے کہ تم ہماری بہن ہو اور تم کہہ دینا یہ ہمارے بھائی ہیں تو بچ جائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم نے کہا یہ ہماری بہن ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس خبیث نے کیا کیا؟ حضرت سارا کو گرفتار کروایا اور اپنے محل میں بلوایا۔ چنانچہ جب بدنیتی کے ساتھ اس نے اپنا ہاتھ بڑھانا چاہا حضرت سارا پر، تو حضرت سارا باوضو ہو کر نماز پڑھنے لگی اور اللہ تبارک تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی، دعا کرنے لگی، اور اللہ سے کیا دعا کی محل میں؟ اللہم ان کنت تعلم انی آمنت بکا و برسولکا و احسنت فرجی الا علی زوجی فلا تسلط علی الکافر، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میں تجھ پر ایمان لائی ہوں، تیرے رسول پر بھی ایمان لائی ہوں، تجھ پر بھی ایمان لائی ہوں، تیرے رسول پر بھی ایمان لائی ہوں، اور میں نے اپنے شوہر کے علاوہ شرمگاہ کی حفاظت کی ہے، میں کبھی زنا نہیں میں نے کروایا ہے، میں نے اپنے تو یہ عمل ہے نا، زنا نہ کرنا، بے حیائی سے بچنا، یہ عمل صالح، انہوں نے عمل صالح کو وسیلہ بنایا۔ اے اللہ تو یہ جانتا ہے، مجھے اس ظالم سے نجات دے دے، اس کافر سے نجات دے دے۔ چنانچہ حدیثوں میں آتا ہے کہ آپ نے ابھی اپنی دعا سے ہاتھ بھی نیچے نہ اٹھائے کہ اس فرعون کے اوپر مرگی تاری ہو گئی اور تچنج کا شکار ہو گیا، وہیں پتھر بن کر کے کھڑا ہو گیا، قید تاری ہو گئی، یعنی ایسا جام ہو گیا اس کا ہاتھ اور پیر کہ وہیں گڑ گڑانے لگا، روز نہ میرے لیے دعا کر دے، تو جادوگرنی ہے، میرے لیے دعا کر دے، تو جادوگرنی ہے، میں تجھے چھوڑ دوں گا۔ تب انہوں نے اللہ سے دعا کی، پھر اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کی اپنی ایسی حیات پہ لوٹا۔ تو یہاں پر دلیل اس بات کی کیا ہے کہ حضرت سارا نے کیا کہا؟ میں نے تیرے اوپر ایمان لائی ہوں، تیرے نبی پر ایمان لائی ہوں، میں نے اپنی شرمگاہ کو اپنے شوہر کے علاوہ کسی کے لیے حلال نہیں کیا ہے۔ تو عمل صالح کو وسیلہ بنایا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی دعا کو کیا کیا؟ قبول فرمایا۔ تو عمل صالح کو وسیلہ بنانا بھی جائز ہے۔ اور حدیث کی دلیل ایک اور میں آپ کو بتاؤں، اور آپ کو معلوم ہے وہ تین غار والوں کی روایت آپ سب، میں سمجھتا ہوں بچپن میں بھی پڑھے ہوں گے، کہ تین آدمی تھے غار میں گئے اور غار کا وہ ڈھک گیا، تو انہوں نے کہا، ایک نے کہا میں اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا تھا، اے اللہ مجھے غار پتھر ہٹا دے، پتھر ہٹ گیا۔ دوسرے نے کہا اے اللہ تیری رضا کے لیے میں نے ایک دفعہ ماں باپ کو دودھ پلایا، کیا کہتے ہیں، ایک دفعہ جو ہے میری چچیری بہن تھی میں اس کے اوپر عاشق تھا، اے اللہ میں
تیرے خوف سے میں نے اس کو معاف کر دیا اور میں نے زنا نہیں کیا جبکہ میں زنا کے قریب تھا. اے اللہ ایک آدمی میرے پاس چھوڑ گیا تھا پیسہ, میں نے اس کے پیسے کو بڑھایا تیری رضا کے لیے, پھر میں نے اس کو دے دیا, میں نے اس میں سے کچھ بھی نہیں کھایا. اے اللہ یہ سب تیری رضا کے لیے تھا. تینوں نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے اس غار کے پتھر کو ہٹا دیا, اس طرح سے وہ لوگ اس غار سے باہر نکلے. تو یہ دلیل ہے اس بات, یہ صحیح بخاری کی روایت, یہ اس دلیل ہے اس بات کی کہ عمل صالح کو وسیلہ بنانا بولو جائز ہے. آپ بھی نماز پڑھتے ہو, اے اللہ میں نے فلاں کو صدقہ دیا خیرات دیا, اے اللہ میں نے آج کی نماز پڑھی ہے, اے اللہ تیری رضا کے لیے کی, اے اللہ میں غریب ہوں میں مجھے روزی دے دے, میں بیمار ہوں مجھے شفا دے دے, میرے بچے بیمار, اس طرح سے اللہ سے نمازوں میں اس طرح سے اپنے عمل صالح کا آپ وسیلہ لیں, دعا کریں آپ کے لیے حلال ہے جائز ہے جیسا کہ حدیث سے ثابت ہے. اچھا تیسری چیز اور آخری چیز, تیسری اور آخری چیز کیا ہے جس سے کہ وسیلہ لینا جائز ہے اور اس سلسلے میں بہت ساری روایات موجود ہیں, وہ ہے نیک اور صالح لوگوں کی دعاؤں کا وسیلہ. نیک اور صالح لوگوں کی بولو, ہاں نیک اور صالح لوگوں کی ذات کا وسیلہ نہیں بلکہ ان کی, ہاں آپ نیک ہیں صالح ہیں, کوئی نیک آدمی ہے صالح آدمی آپ کی نظر میں, آپ اس کی دعاؤں کا وسیلہ لیں. یعنی اس کے پاس کہ میں بے اولاد ہوں مولوی صاحب یا حضرت یا فلانے, اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کیا کرے, مجھے اولاد دے دے, تو اس کی دعا کا وسیلہ لینا ہے, اس کی دعا کا وسیلہ لینا ہے. اور یہ بھی حلال ہے اور قرآن کریم میں اور احادیث میں اس تعلق سے آیا ہے, بہت ساری روایتیں ہیں. اور اللہ نے خوشخبری بھی سنائی ہے کہ جب بندہ میرا ہو جاتا ہے تو جب بھی وہ مانگتا ہے جو چیز بھی وہ طلب کرتا ہے تو میں اس کو عطا فرماتا ہوں, اور جب وہ لازماً جب وہ میری پناہ میں آنا چاہتا ہے تو میں اسے یقیناً پناہ دیتا ہوں. اللہ یہ اللہ کے اولیاء کی شان ہے جو اللہ سے قریب ہوتے ہیں, جب جب اللہ سے مانگتے ہیں اللہ انہیں عطا فرماتا ہے. تو ایسے نیک اور صالحین سے دعا کی درخواست کرنا جو زندہ ہیں آپ کے سامنے ہیں, کیا ہے یہ, حلال ہے جائز ہے. چنانچہ قرآن کریم میں دیکھیے حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ, یوسف کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کیا کیا, زندہ کنویں میں ڈھکیل دیا. المہم ایک زمانہ آیا سارے جمع ہو گئے, ماں باپ بھائی بہن سب جمع ہو گئے, اور جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے دیکھا جی یہ میرا بھائی ہے جس کو ہم نے کنویں میں ڈھکیلا تھا, آج تو یہ وزیر خزانہ بنا ہوا, اب تو کچھ تو باپ سے غلطی تو ان سے ہوئی تھی, تو انہوں نے کیا کہا اپنے باپ سے, نبی تھے ان کے باپ, کہتے ہیں یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین, سورہ یوسف آیت نمبر 97, اے میرے ابا اللہ سے ہمارے لیے گناہوں کی معافی طلب کر دیجئے, اللہ سے ہمارے لیے گناہوں کی. وہ خود بھی کر سکتے تھے لیکن ابا نبی ہیں نیک ہیں, اے اللہ ہم یقین, اے ابا آپ اللہ سے ہمارے لیے معافی مانگیے کیونکہ آپ اللہ کے نیک بندے ہیں, آپ اللہ سے کہیں گے تو اللہ آپ کی ضرور سنے گا. ایسے لوگوں سے دعا کروانا, ہاں ایسے لوگوں سے, ہاں یہ حلال ہے جائز ہے. اس طرح سے اسی طرح سے حضرت یعقوب علیہ السلام نے کیا فرمایا, قال سوف استغفر لکم ربی, کہا ہاں ہاں اچھا میں جلدی تمہارے لیے اپنے پروردگار سے بخشش مانگوں گا, وہ بہت بخشنے والا اور نہایت ہی مہربان ہے. اسی طرح سے احادیث میں بھی یہ قرآن کی دلیل ہے, اس سے دلیل پتہ چلتا ہے کہ نیک اور صالح لوگوں کی دعاؤں کا وسیلہ لینا بولو جائز ہے. حضرت عکاشہ ابن محسن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے, ایک لمبی روایت ہے اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے, ہماری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب جنت میں جائیں گے. حضرت عکاشہ ابن محسن بیٹھے تھے, انہوں نے کہا اللہ کے نبی میرے لیے دعا کر دیجئے کہ میں بھی انہی لوگوں میں سے ہو جاؤں, تو اللہ کے نبی نے کہا انت منہم, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں تو بھی انہی لوگوں میں سے. اللہ, اور یہ حضرت عکاشہ ابن محسن کون ہے معلوم ہے بولو, کوئی نہیں جانتا. عکاشہ ابن محسن بدری صحابی ہیں, جنگ بدر میں شریک تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, جب اللہ کے نبی نے بدر کی پہاڑی پر چھوٹی سی کٹیا بیٹی اللہ سے دعا کر رہے تھے, لڑتے لڑتے ان کی تلوار ٹوٹ گئی, دوڑے دوڑے پلٹ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, کہنے کہ اللہ کے نبی کافروں کو مارتے مارتے میری تلوار ٹوٹ گئی. اللہ کے نبی نے اسی جھوپڑی سے ایک کھجور کی شاخ کھینچی اور کہا جاؤ لڑو. چنانچہ کہتے ہیں حضرت عکاشہ ابن محسن جب میں وہ ڈنڈی لے کر کے میدان میں کودا تو تیز ترار تلوار بن گئی اللہ کے فضل سے. یہ ہیں حضرت عکاشہ ابن محسن, یہ ہیں کہتے ہیں زندگی بھر وہ تلوار میرے پاس رہی, پھر دوسرے لوگوں کے پاس رہی, چلتی رہی وہ تلوار, وہ لکڑی تلوار بنی, یہ معجزہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, زندہ معجزہ تھا. یہ ہیں اللہ, جب سنا کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں 70,000 بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے, موقع غنیمت سمجھا, کہا اللہ کے نبی میرے لیے بھی دعا کر دو, اللہ کے نبی نے کہا انت منہم, اے عکاشہ تو انہی میں سے. اللہ اکبر,
دعا کی درخواست کرنا. ایک دوسرے صحابی کھڑے ہوئے، اللہ کے نبی نے میرے لیے بھی دعا کر دو، میں بھی. تو اللہ کے نبی کہا سبق اوکاشا تم سے بازی لے گئے، اوکاشا تم سے یہ جام ہے، یہ بزم میں ہے، یا کوتاہ دستی میں ہے محرومی، جو بڑھ کر خود اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے. یہاں تو محرومی نے دعا مانگ لی خلاص. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام دعا کی درخواست کرتے تھے. ایک بدو آیا، بڑی روایتیں، حضرت انس کہتے ہیں کہ جمعہ کا دن تھا، اللہ کے نبی ممبر پر خطبہ دے رہے تھے، ایک بدو آیا اور اس نے کہا اے اللہ کے دروازے کی طرف، جو ممبر کھلتا تھا اسی طرف سے آیا، اور اس نے کہا، کھڑے ہو کر خطبہ ہو رہا ہے، اسی خطبے کے دوران اس چلانے لگا، اس نے کہا اللہ کے نبی مال برباد ہو گئے، اہل و عیال بھوکے ہیں، چوپائیں اونٹ گھوڑے بکریاں مر رہی ہیں، بھوک لگی ہے، پیاسے ہیں، راستہ ختم ہو چکا ہے، دعا کرو اللہ تعالیٰ بارش برسائے. اللہ کے نبی نے جب اس بدو سے یہ باتیں سنی، آپ نے ہاتھ اٹھائے اور کہا اللہم اغثنا، اللہم اغثنا، اے اللہ ہماری فریاد رسی فرما، اے اللہ ہماری فریاد کو پہنچ، اللہم اغثنا، اے اللہ ہماری فریاد کو پہنچ. صحابہ کہتے ہیں ابھی نبی کے ہاتھ نیچے بھی نہ گرے تھے، آسمان پر کوئی بدلی تک نہ تھی کہ آسمانوں پر بدلیوں کی گھنگھور گھٹائیں چھا گئیں اور برسات برسنے لگی، اور اتنی بارش اتنی بارش اتنی بارش ہوئی کہ قسم ہے اللہ کی کہ ہم لوگ بھیگتے بھیگتے اپنے گھروں کو گئے، اور ایک ہفتے تک بارش ہوتی رہی. کتنے ایک ہفتے تک مسلسل. دوسری جمعہ کو اللہ کے نبی خطبہ دینے کھڑے تھے، خطبہ دے رہے تھے، وہی عربی پھر آیا اور اسی دروازے سے آیا، اور دوسری جمعہ کو اسی دروازے سے حاضر ہو کر کے اس نے کہا کہ کہنے لگا یا رسول اللہ مکانات گر گئے، گھر منہدم ہو گئے، راستے بند ہو گئے، جانور ہلاک ہو گئے، گھاس بھوس بہ گئے، دعا کرو یہ بارش تھم جائے، دعا کرو یہ بارش. اللہ کے نبی نے فوراً اس کی مسکرائے، اللہ کے نبی خطبہ دیتے دیتے مسکرائے اور اپنے دونوں ہاتھ کو اٹھایا، اللہم حوالینا ولا علینا، اے اللہ اس بارش کو ہمارے ارد گرد کر دے، ہمارے مدینے سے بارش کو ہٹا لے. صحابہ کہتے ہیں اے اللہ، اللہ کی قسم آپ یہ دعائیہ کلمات پڑھتے جاتے اور آسمان کی طرف اپنے دست مبارک سے اشارہ کرتے جاتے، آپ جس طرف اشارہ فرماتے بدلیاں ادھر کو ہو لیتی تھی. اللہ، یہ معجزہ تھا ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ. کیوں نہ ہو، کیوں نہ ہو، سید الانبیاء ہیں. دعا کریں. اللہ اکبر. میرے عزیزو، آج تم بھی بنو نا تو یہ شمس و قمر، یہ چاند ستارے سب تمہارے غلام بن جائیں، تمہارے غلام بن جائیں. ہم نے بھی سمندر میں بنائے ہیں رستے کی نہیں بنائے ہیں، بولو. دشت تو دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. اللہ اکبر. ہم نبی کے غلام ہیں. جب نبی کا تو یہ کہہ رہے ہیں گے کہ نماز ختم ہوئی، مدینے میں پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں گر رہا تھا اور ہم لوگ دھوپ میں گھروں کو اپنے چل رہے تھے. تو یہ اس طرح سے پتہ چلتا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دعا کی درخواست کرنا کیا ہے. لیکن آپ کی زندگی میں، آپ کی کیوں؟ اس لیے کہ نبی کے وفات کے بعد صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس جا کر کے وہاں نبی سے درخواست نہیں کرتے تھے کہ آپ دعا کرو بارش ہو جائے. حضرت عمر بن خطاب کے زمانے میں قحط سالی ہوئی، خشک ہو گئی زمین، اللہ کے نبی کی قبر کے پاس نہیں گئے مدینے، بلکہ اللہ کے نبی کے چچا زندہ تھے، ان کو لیا اور لے کر کے گئے اور جا کر کے ان سے دعا کی درخواست کروائی اور اللہ تعالیٰ سے کہا اللہ، اے اللہ جب تک میرے نبی ہم میں موجود تھے تب تک تو ہم ان سے دعا کرواتے تھے، آج ہمارے نبی ہم میں موجود نہیں، ان کے چچا کو لایا ہوں، اے اللہ ان کی دعا قبول فرما، بارش نازل فرما. حضرت عباس نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمائی. یہ تین وسیلے ہیں جو جائز ہیں میرے عزیزو، جائز ہیں اور اس تین وسیلے لیے جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جتنے بھی دوسرے وسیلے ہیں وہ تمام کے تمام حرام ہیں اور ممنوع ہیں اور شرکیاں ہیں. میں مختصراً دو تین منٹ میں اپنی بات کو ختم کر دوں تاکہ زیادہ آپ کا وقت نہ لوں. میں یہ پورے خلاصہ یہ ہوا کہ یہ تین طرح کے وسیلے حلال ہیں، باقی کسی کی ذات کا وسیلہ لینا، کسی کی عظمت اور اس کے رتبے اور مرتبے کا وسیلہ لینا، کسی کے حق کا وسیلہ لینا، کسی کی غیر، کوئی غیر موجود ہے مر چکا ہے، نبی ہو یا رسول ہو یا کوئی بھی ہو،
اس کا وسیلہ لینا، یہ تمام کی تمام میرے عزیز و بدعات بھی ہیں، شرک بھی ہیں، حرام بھی ہیں، ان تمام سب چیزوں سے بچنا چاہیے اور ان کی دلیلیں قرآن و حدیث کے اندر موجود ہیں۔ اس کے لیے اردو زبان میں بہت ساری کتابیں ہیں، چنانچہ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کی اور بہت سارے علامہ شیخ محمد بن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کی اور بہت سارے علماء کی کتابیں اردو زبان میں موجود ہیں، آپ اس کو پڑھیں، کیسٹیں موجود ہیں، آپ اس کو سنیں۔ میں نے یہ چابی دے دی ہے آپ حضرات کو، آپ اس کو کھول کر کے دیکھیں۔ تو یہ وسیلے کے تعلق سے چند باتیں تھیں۔ اس میں ایک بات آتی ہے قبروں کی زیارت کی، تو ظاہر ہے کہ آدمی قبرستان کی زیارت کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ زور القبور فإنها تذکرکم الآخرة۔ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت مسلمہ کے ایمان اور عقیدے کو دیکھا، ٹٹولا پختہ ہوئے، پہلے منع کیا تھا قبرستان نہیں جانا، کسی قبر اوبر کے پاس نہیں جانا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کن تو نہ ہی تم زیارت القبور، قبروں کی زیارت سے میں نے منع کیا تھا، لیکن اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، جاؤ، لیکن اس لیے جاؤ تاکہ مقصد کیا ہو، وہاں تمہیں آخرت یاد آئے۔ تو قبرستان جاؤ تاکہ آخرت یاد آئے اور وہاں جا کر کے آخرت کو یاد کرو کہ بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے امیر یہاں سوئے ہوئے ہیں، ایک دن ہمیں بھی یہیں آنا ہے۔ اس لیے نہیں کہ وہاں جو ہے دھوم دھڑکے اور عرس اور میلے اور ٹھیلے اور یہ جو گاجے باجے ہوتے ہیں، جیڑی بھنگڑی، یہ سب کرنے کے لیے جاؤ۔ آپ سب ان حضرات، آپ سب ان حقیقتوں کو جانتے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، میرے دوستوں، یہ وسیلہ کا اور زیارت قبر کا اور زیارت قبر کے ادب میں سے یہ ہے کہ وہاں جاؤ تو ان کے اوپر سلام کرو، السلام علیکم اہل القبور، یہ اور جو ہے اغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بكم لاحقون، یہ دعا پڑھو، اور وہاں چومنا، چاٹنا، اس پر بیٹھنا، وہاں چپل پہن کے چلنا، یا قبر پر بیٹھنا، یا چراغ جلانا، یا بتی جلانا، یا اگربتی، یہ سارے حرام اور بدعات اور شرکیات میں سے ہیں۔ ایسی چیزوں سے توبہ کرو، بچو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ عز و جل ہم سب کو قرآن و حدیث پر اپنا ایمان اور عقیدہ درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے والدین کے اوپر رحم فرمائے، اور ہم سب کے اوپر رحم فرمائے، اور ہمارے ماں باپ اور ہمارے آل اولاد اور ذریات پر اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انہیں ہم سب کا شفیع بنائے اور سفارش کرنے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہم نے جتنا کہا ہے سنا ہے، اللہ کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔